پناہ چاہتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے اہل کتاب، کیوں ملاتے ہو حق کو باطل کے ساتھ اور جان بوجھ کر حق کو چھپاتے کیوں؟ تم کہہ دو اے اہل کتاب، آ جاؤ ایک بات کی طرف جو برابر ہے ہمارے تمہارے درمیان، کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی بھی بندگی نہ کریں اور اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ مانیں، اور اللہ کے سوا آپس میں بھی ایک دوسرے کو رب نہ مانیں۔ اگر یہ سیدھی بات بھی وہ قبول نہ کریں تو اعلان کر دو کہ گواہ رہو ہم تو حکم کے تابع ہیں، یعنی مسلم ہیں۔ اگر اب بھی تم نہ مانو گے تو وہ تمہاری جگہ دوسری قوم کو بدل کر لے آئے گا، پھر وہ تمہاری طرح نہ ہوں گے۔ اللہ کے رسول، آپ نے پیغام پہنچایا۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ جو لوگ یہاں موجود ہیں ان لوگوں سے کہو جو یہاں موجود نہیں ہیں، یہ مشرک لوگ آخرت کے دن ہمیں دوشی ٹھہرائیں گے کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ مسلمانوں کو ہدایت دی تھی ان نے ہمیں کیوں نہیں کہا؟ مسلمانوں، آپ سب سے بہترین امہ ہیں سارے جہاں میں، کیا ہمارے لیے کوئی ذمہ داری نہیں ہے؟ اگر آپ اپنی ذمہ داریوں سے بھاگے اللہ تعالیٰ آپ کی جگہ ایک دوسری قوم لے کے آئیں گے اور وہ آپ کی طرح نہیں ہوں گے۔ والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما۔ واجب الاحترام، معزز، محترم تو مکرم ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب و دیگر علماء کرام، معزز سامعین، قبل اس کے کہ بکر کی کلمات ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب متعلق بیان، مگر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے تقریر روڈ اس میں کشیر ہند لوکن زنوات ممبئی آئی گیو اے برڈس آئی لیو ٹو ڈاکٹر ذاکر نائک، لوکن متعلق بالعموم اور بالخصوص یا جماعت سے وابستہ افراد، مجھے پور یقین دیتی آئی ہیو اشورڈ ڈاکٹر ذاکر نائک ان ممبئی دیٹ دس کام از ویری ڈسپلن
The people of Kashmir are very disciplined in general and the Muslim in particular. Isliye kahun yaad kashmir mangal nishiman yakin dukmut nyay wa nidra dapan ko khabar hai gumud mangal I have assured the Akhil Zakir Nai that the people of Kashmir, the Muslim of Kashmir loved Islam to the extent of sacrificing their lives. And they have shown it on many occasions. Therefore, if the rain comes, if there are showers, what then? You have to listen and hear the Akhil Zakir Nai. If you mean this, if you have come, to hear that to Zakir Nai, come what may, क्या वो अगर बात इसलिए होती है कोई बड़ी बात नहीं तो फिर कैसी आती है और मैंने जिस तरह से डॉक्टर नायक साहब को यहां आने से पहले अपनी कौम का तारुफ दिया है मैंने इनको बता दिया है कि कश्मीरी कौम बहुत सी डिसिप्लिन और कल दो तकरीरें हुई डॉक्टर साहब की इस्लामिया कॉलेज के ग्राउंड में और फिर एस के आई सी सी के हॉल में वल्ला सुनना वल्ला डॉक्टर साहब कल से बहुत ही मुतासर है सामने है मेरे मैं अल्लाह की कसम खाकर बता रहा हूँ आप पूछे डॉक्टर साहब से कितने मुतासर है लेकिन आज सबसे बड़ी जगह यहाँ लोगों का ठाठे मारता हुआ समंदर है लेकिन हमें यहाँ भी जिसे बड़े किसान है हम जरूर डॉक्टर साहब को सुनेंगे लेकिन हम مختصر آپ بیٹی بھی انہیں سنائیں ڈاکٹر صاحب آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں کہ کشمیر کے لوگ آپ سے کتنی واضحانہ عقیدت رکھتے ہیں یہ جو مجموع آپ یہاں دیکھ رہے ہیں یہ صبح 8 بجے سے یہاں بیٹھ میں آپ کے انتظار ہوں ہاں 6 بجے سے لوگ بیٹھے ہوئے آپ کو سننا چاہتے ہیں ہاں میں نے ان کی نمائندگی کی ہے اور یہ جو واسطہ ہے یہ واسطہ صرف اللہ رب العزت کے دیوے ہے اس طریقے کار کی بنیاد پر ہے جو طریقے کار جو کامن منیمم پروگرام ہے پوری امت کا ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بھی اسی امت کا ایک حصہ ہے میں آپ لوگوں کے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں ہوں گا مجھے امید ہے کہ آپ کی تقریر آپ کے نصائح یہ قوم آج پھر ایک مرتبہ اپنے اندر جذب کر لی میں اپنی طرف اس سارے مجمع کی طرف ریاست جموں و کشمیر کے تمام لوگوں کی طرف نہ صرف مسلمانوں کی طرف سے بلکہ پوری اس قوم من حیث القوم میں پوری قوم کشمیر کی طرف سے آپ کو دل کی امید گہرائیوں سے خیر مقدم کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آپ کا یہاں آنا باعث خیر بنائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سمندر کو سودے میں بند کر دیا نبی محترم نے اور لیکن انہوں نے فرمایا کہ 6 بجے سے لوگ یہاں دلو دل ہر چراغ بنائے رہتے ہیں یہ حقیقت ہے اگر میں یہ کہوں کہ 4:15 بجے سے ہی تو شاید مبالغہ نہیں ہوگا تو میں ڈاکٹر صاحب سے یہ کہہ دوں گا اللہ تعالیٰ نے انہیں جو عظمتیں اور عفتیں عطا کی ہے ڈاکٹر صاحب ہم یہ کہیں گے ذالک فضل اللہ یوتی ہی من یشاء یہ آپ پر اللہ تعالیٰ کا فضل ہے جسے چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے نہیں تو ایک نہیں اور کمزور کی شخصیت سب خرابی شخصیت لیکن اللہ جس سے کام لینا چاہتا ہے تو پھر اس کا غصہ نہیں دیکھتا ڈاکٹر صاحب اس وقت دعوت تبلیغ کے میدان کی بلندیوں کو چھو رہے ہیں تو ہم یہ کہیں گے اس میں خود ان کا کوئی حصہ نہیں ان سعادت بدول بازو نے سر نہ بخشت خدا نے بخشندہ ڈاکٹر صاحب یہ جو لاکھوں لوگ یہاں دل اور دل فچرا بنائے بیٹھے ہیں یہ آپ کی ذات کے ساتھ نہیں بلکہ یہ وہ عزت ہے جو اسلام نے آپ کو عطا کی ہے جو خدا نے آپ کو عطا کی ہے
جو قرآن نے آپ کو عطا کی ہے. آپ خدا سے جڑ گئے, آپ رسول سے جڑ گئے, آپ قرآن سے جڑ گئے. آپ کے جینے قریب کے خلاف ہونے والے اعتراضات اور اس پر ہونے والے حملوں کے مقابلے میں دفاع کرنا شروع کر دیا, اپنی صلاحیتوں کو بڑے کار لایا, آپ نے دھنگے کی چوک ہر بات کا جواب دے دیا. تو اللہ نے آپ کو اتنی عظیم اور اپنے آپ کو اتنی عظمت دے دی کہ آپ ماشاء اللہ آپ انسانی ابدان کا علاج کرنے والے ایک ڈاکٹر اب ہمارے روحانی ابدان کا علاج کر رہے ہیں. آپ سے بڑے بڑے بھی ڈاکٹر یہاں ہیں, بڑے بڑے انجینئر یہاں ہیں, بڑے بڑے علماء یہاں ہیں, لیکن اللہ جس کے سر پر یہ طبقہ فضیلت کرنا چاہتا ہے کوئی اس سے چھین نہیں کرتا. ڈاکٹر ایک بار میں بھی آپ کو جن کی پورے خلوص سے جن کی امیر گہرائیوں سے خوش آمدید کرتے ہوئے مسرت انتصاب کا اظہار کرتے ہوئے اپنے آپ کو اس لحاظ سے بہت ہی خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ آپ کو پیش کرتے ہوئے جب تاریخ لکھے گی کہ ڈاکٹر کو کس نے پیش کیا تو نام نوری ناظر کا آئے گا. ہم یہ بس منتقل کاست کما چاہوں وہی یوسف والی اس بوڑھی کا قصہ. بہرحال آسمان اب لالون ہے اور میں ان کے اور آپ کے درمیان نہیں رہنا چاہتا ہوں. ایک اور خوش قسمتی ڈاکٹر کا یہ ننا منا بیٹا, ننا منا بچہ یہ تلاوت کرنا چاہتا ہے ہونہار بروا کے چکلے چکلے پار. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما إن داسق يخرج من بين الصلب والترائب فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهجل إنهم أكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. عن أبي مرصد الغنوي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها. It means Abdullah ibn Mas'ud narrated, I heard the Prophet sallallahu alaihi wasallam saying, do not pray facing towards the graves and do not sit on them. And Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali habbu lillah qala as-salatu ala waqtiha qultu summa ayyun qala birrul walidayn qultu summa ayyun qala al-jihadu fi sabilillah muttafaqun alayh. It means Abdullah ibn Mas'ud asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam, which deed is more relevant to Allah? Prophet sallallahu alaihi wasallam said, to offer salah at the stated time. I asked them what Prophet sallallahu alaihi wasallam said, to be good to parents. I asked them what Prophet sallallahu alaihi wasallam said, to do jihad in Allah's way. And Usman radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. It means Usman radiallahu anhu narrated that the Messenger of Allah peace be upon him said, the best among you is who learn the Quran and teach it to others. Oh, the moon has come the days, then the night has covered up the sun. I stood so often before you to pray, but I wonder, Allah, tell me what did I do today? Did I remember the words of Al-Fatiha? Did I take time to thank you for all that I had? Did I call on you to guide my way? Tell me what did I do today? I whisper to you, I made ruku, subhana rabbi, al-azim, did I turn to you and did I obey? Oh Allah, tell me what did I do today? Samia Allahu liman hamida, Rabbana lakal hamd. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
about Yusuf Estendas, Subhana Rabbi Alala. But was my faith bright or great? Oh Allah, tell me, what did I do today? Did I use my time? Did I use my mind? If I shut my heart, what will I find? The light of the dance in a glimmering way. Oh Allah, tell me, what did I do today? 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 Thank you. Tum salamat raho hazar bars. Tum salamat raho hazar bars. Har bars ke ho din 50,000. Janab Dr. Zakir Naik sir. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala ali wa sahbi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna qasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti allahu bi amri wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wa halul uqdata min lisani yafqahu qawli. Mere mohtaram buzurgo, mere aziz bhaiyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. جیسے کہ آپ سب لوگ جانتے ہوں گے کہ اکثر میں تقریر صرف انگریزی میں ہی کرتا ہوں، لیکن کیونکہ مولانا شوکت احمد صاحب نے مجھ سے اصرار کیا کہ بھلے آپ سارے تقریر انگریزی میں کیجئے کشمیری میں، لیکن کم از کم ایک تقریر اردو میں کیجئے. میری اردو کچھ فصیح نہیں ہے، وہ بمبئی کی اردو ہے، تو میں معذرت چاہتا ہوں. میں لکھنؤ کی اردو نہیں بات کرتا ہوں، اور میری تعلیم انگریزی میں ہوئی ہے، اسی لیے اس تقریب میں کئی غلطیاں کروں گا میں، تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. آج کی اس تقریر کا موضوع ہے دعویٰ یا ہلاکت. پہلے ہم یہ سمجھ لیں دعوت کسے کہتے ہیں، دعویٰ یا دعوت کسے کہتے ہیں. ہم لوگ جو اردو زبان یا ہندی زبان جانتے ہیں، جب بھی ہم یہ لفظ دعوت سنتے ہیں، فوراً ہمارے دماغ میں بریانی یا پلاؤ آتا ہے. دعوت یا دعویٰ کے معنی بریانی یا پلاؤ نہیں ہے، دعویٰ کے معنی ہے بلانا، اور دعوت صرف غیروں کو دی جاتی ہے، اپنوں کو نہیں. اور آج ہم کھانے کے دعوت کے بارے میں ذکر نہیں کرنے والے، ہم ذکر کرنے والے ہیں دعوت الاسلام، دین الحق، اسلام کی طرف بلاوا. عام طور پہ یہ لفظ دعوت جب بھی کوئی مسلمان اسلام کے بارے میں بات کر رہا ہے، بھلے وہ غیر مسلمانوں یا مسلمان سے بات کر رہا ہے، اسے کہتے ہیں دعوت. لیکن خصوصاً ہم جب کہتے ہیں، جو صحیح لفظ ہے، جب ہم غیر مسلمان سے بات کرتے ہیں، ہم غیر مسلمان کو اسلام کی طرف بلاتے ہیں، صحیح معنی میں اسے کہتے ہیں دعوت. کیونکہ دعوت صرف غیروں کو دی جاتی ہے، اپنوں کو نہیں، گھر والوں کو دعوت نہیں دی جاتی. تو اسی لیے جب ہم غیر مسلمانوں سے اسلام کی بات کرتے ہیں، اسے اسلام کی طرف بلاتے ہیں، اس کا صحیح لفظ ہے دعوت. اور جب ہم مسلمانوں سے اسلام کی بات کرتے ہیں، اس کا صحیح عربک لفظ ہے اصلاح.
اصلاح کے معنی ہوتی ہے مرمت کرنا، سدھارنا۔ ہم جب مسلمان کو اسلام کے بارے میں اور علم اسے دیتے ہیں تو صحیح عربی لفظ ہے اصلاح، اور جب ہم غیر مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ اسلام کی طرف آؤ اسے کہتے ہیں دعویٰ۔ میں نے اس تقریر کے پہلے ایک آیت کی تلاوت کی جو سورہ توبہ سورہ نمبر 9 میں سے ہے، اور سورہ توبہ سورہ نمبر 9 سارے قرآن مجید میں سب سے سخت سورہ ہے۔ میں کیوں کہتا ہوں کہ سورہ توبہ سورہ نمبر 9 سارے قرآن مجید میں سب سے سخت سورہ ہے؟ کیونکہ یہ ایک واحد سورہ ہے جو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے نہیں شروع ہوتا ہے، ورنہ قرآن مجید میں ہر سورہ کے پہلے ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو رحمت والا ہے۔ لیکن سورہ توبہ کے شروعات میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ مثال کے طور پہ اگر آپ اپنی اہلیہ، اپنے بیوی یا اپنی والدہ کے ساتھ شری نگر میں دال لیک کے قریب اگر آپ چل رہے ہیں، دال لیک کے بازو کی سڑک پہ سے چل رہے ہیں، اور وہاں سے ایک لفنگا، ایک بدماش آپ کی اہلیہ یا آپ کی والدہ کا ہینڈ بیگ چھین کے بھاگ جاتا ہے، آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کا پیچھا کریں گے، اور جب آپ اسے پکڑیں گے آپ نہیں کہیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ نہیں کہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کہیں گے اے بھائی صاحب ہینڈ بیگ دے دو نہیں تو میں گردن توڑ دوں گا، اے بھائی صاحب ہینڈ بیگ دے دو نہیں تو منہ پھوڑ دوں گا۔ آپ موضوع پہ ڈائریکٹ آئیں گے، فوراً آئیں گے، آپ السلام علیکم نہیں کہیں گے، آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں کہیں گے، آپ موضوع پہ فوراً آئیں گے، بھائی صاحب میرے اہلیہ کا ہینڈ بیگ دے دو ورنہ گردن توڑ دوں گا، اے بھائی صاحب میرے اہلیہ کا ہینڈ بیگ دے دو نہیں تو ٹانگ توڑ دوں گا، آپ موضوع پہ فوراً آئیں گے۔ اسی طریقے سے جب آپ سورہ توبہ پڑھیں گے پہلی چند آیتوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذکر کرتے ہیں کہ ایک صلح تھی، ایک سمجھوتا تھا مسلمان اور مکہ کے مشرکوں کے بیچ، مکہ کے مشرکوں اور مسلمان کے بیچ ایک صلح تھا، ایک سمجھوتا تھا، اور یہ سمجھوتا، یہ صلح ایک طرفہ مشرکوں نے توڑ دیا۔ اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے آیت نمبر 5 میں، اور انہیں خبردار کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مشرکوں سے اگر آپ 4 مہینوں میں نہیں سدھر جاؤ گے نہیں تو اعلان جنگ۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مشرکوں سے آپ نے صلح توڑ دی، اگر آپ 4 مہینے میں نہیں سدھرو گے تو اعلان جنگ۔ اور جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ مشرک کو خبردار کر رہے ہیں، انہیں چیتاونی دے رہے ہیں، انہیں وارننگ دے رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کی ضرورت نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ موضوع پہ ڈائریکٹ فوراً آ جاتے ہیں۔ اسی لیے کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ یہ سورہ توبہ سارے قرآن مجید میں سب سے سخت سورہ ہے۔ اور اس تقریر کے پہلے میں نے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 24 کی تلاوت کی، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ آیت نمبر 24 پہ آتے ہیں، اللہ تعالیٰ اب ہم مسلمانوں سے مخاطب ہیں، اب ہم سے کہہ رہے ہیں، وہاں کہہ رہے تھے مشرکوں سے، آیت نمبر 24 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم مسلمانوں سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کل ان کان آباؤکم، کہو اگر وہ تمہارے والد ہوں، اللہ تعالیٰ فرماتے کل ان کان آباؤکم، کہو چاہے وہ تمہارے والد ہوں، وہ ابناؤکم تمہارے بیٹے ہوں، وہ اخوانکم تمہارے بھائی ہوں،
وہ ازواجکم تمہارے بیویاں ہوں، اہلیہ ہوں یا شوہر ہوں، وہ عشیرتکم یا تمہارے رشتہ دار ہوں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں چاہے وہ تمہارے والد ہوں، تمہارے بیٹے ہوں، تمہارے بھائی ہوں، تمہارے بیویاں ہوں یا شوہر ہو یا تمہارے رشتہ دار ہو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے بڑھتے ہیں وہ ام و لنک طرف تمہا وہ تجارت ان تخشونا کسا دہا و مساکن ترزونہا، جو آپ نے جائیداد کمائی اپنے زندگی میں، جس کی آپ تجارت کرتے ہیں، جو تجارت میں آپ کو ڈر ہے، خطرہ ہے کہ کمی ہوں گی، جس گھر میں آپ رہ رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں آپ کو کس سے محبت ہے؟ آپ کے والد سے، آپ کے بیٹوں سے، آپ کے بھائیوں سے، آپ کے بیویوں سے، آپ کے شوہر سے، آپ کے رشتہ داروں سے، آپ کی جائیداد سے؟ آپ کو ڈر ہے، خطرہ ہے اپنے تجارت کا، آپ کو ڈر ہے جس گھر میں آپ رہ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ، اگر آپ ان 8 چیزوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اللہ سے زیادہ، اللہ کے رسول سے زیادہ، اور اللہ کے راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ، اللہ تعالیٰ فرماتے اگر آپ کو ان 8 چیزوں سے، آپ کے والد، آپ کے بیٹوں، آپ کے بھائیوں، آپ کے بیوی اور شوہر، آپ کے رشتہ دار، آپ کی جائیداد جو آپ نے اکٹھا کی، آپ کی تجارت، آپ کے گھر، اگر ان سب چیزوں سے آپ کو زیادہ محبت ہے، اللہ سے زیادہ، اللہ کے رسول سے زیادہ، اللہ کے راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فتربصوا، ٹھہرو، رک جاؤ۔ جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فتربصوا، رک جاؤ، اللہ تعالیٰ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ مثال کے طور پہ اگر ایک سکول میں ایک بڑا طالب علم ایک چھوٹے طالب علم کو پریشان کر رہا ہے، اور وہ چھوٹا طالب علم بڑے طالب علم سے کہتا ہے ٹھہرو، میں میرے بڑے بھائی کو بلاؤں گا، اور اس کا بڑا بھائی اس علاقے کا سب سے بڑا گنڈا ہے، تو جب چھوٹا طالب علم بڑے طالب علم سے کہتا ہے ٹھہرو، وہ ایکچولی اسے کہہ رہا ہے بھاگ جاؤ، سدھر جاؤ، ورنہ میں تم کو سبق سکھاؤں گا۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ فرماتے فتربصوا، ٹھہرو، رک جاؤ، حتی یأتی اللہ بأمری، جب تک اللہ سبحانہ و تعالی اپنا ڈسیشن، اپنا پیغام آپ تک نہیں پہنچائیں گے، جب تک اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو ہلاک نہیں کرتے، جب تک اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو برباد نہیں کرتے، فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمری واللہ لا یہد القوم الفاسقین، اور اللہ سبحانہ و تعالی فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے اگر آپ کو ان 8 چیزوں سے، آپ کے والد، آپ کے بیٹے، آپ کے بھائیوں، آپ کے شوہر اور بیویاں، آپ کے رشتہ دار، آپ کی جائیداد، آپ کی تجارت، آپ کے گھر، ان سب چیزوں سے زیادہ محبت ہے، اللہ سے زیادہ، اللہ کے رسول سے زیادہ، اللہ کے راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ٹھہرو، آپ لوگ سدھر جاؤ، نہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو برباد کر دیں گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو ہلاک کر دیں گا۔ واللہ لا یہد القوم الفاسقین، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ فاسق لوگ کو ہدایت نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ محمد میں، سورہ نمبر 47 آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ فرماتے وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْثَالَكُمْ، اگر آپ اپنے ذمہ داریوں سے بھاگو گے، آپ اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھاؤ گے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے اللہ تعالیٰ آپ کی جگہ ایک دوسری قوم لے کے آئیں گے، اور وہ آپ کی طرح نہیں ہوں گے۔ اگر آپ اپنے ذمہ داریوں سے بھاگیں گے، ذمہ داریاں نہیں نبھائیں گے، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو کہا ہے وہ اگر آپ بات نہیں مانیں گے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی جگہ ایک دوسری قوم لے کے آئیں گے جو آپ کی طرح نہیں ہوں گے۔ یستبدل قومن غیرکم ثم لا یکن امثالکم،
اور یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ جو لوگ باقی لوگ کو نیچے دیکھتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ لوگ کو نیچے سے اٹھا کے ان کے سر پہ بٹھاتا ہے۔ مثال کے طور پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے یہود لوگ کو چنا تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنا کلام یہودوں پہ نازل کیا تھا، جوز لوگ پہ، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ جمعہ میں سورہ نمبر 62 آیت نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے یہود کو کلام بھیجا تھا لیکن وہ لوگ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات نہیں مانی۔ ان کی مثال گدھوں جیسی ہے جس کے اوپر کتاب لاد دی گئی ہے اور وہ سمجھتے نہیں، اور یہ یہود عربوں کو نیچے دیکھتے تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے کلام کے ذریعے، قرآن مجید کے ذریعے، یہ عرب جو جاہل قوم تھی انہیں الحمدللہ دنیا کا سرتاج بنایا، الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ کہتے یستبدل قوم غیرکم ثم لا یکن امثالکم، اگر آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات نہیں مانیں گے، اپنے ذمہ داریاں نہیں نبھائیں گے، تو اللہ تعالیٰ آپ کی جگہ ایک دوسری قوم لے کے آئیں گے جو آپ کی طرح نہیں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 110 میں، کنتم خیر امت اخرجت للناس، اللہ تعالیٰ فرماتے آپ لوگ، اللہ تعالیٰ مسلمان سے کہتے آپ ساری امہ میں سب سے بہترین امہ ہیں، سارے لوگوں میں، سارے جہاں میں سب سے بہترین امہ ہیں۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس، آپ ساری انسانیت میں، آپ مسلمان سب سے بہترین امہ ہیں۔ جب بھی آپ کو کوئی عہدہ ملتا ہے، آنر ملتا ہے، پوسٹ ملتا ہے، اس آنر کے ساتھ، اس عہدے کے ساتھ ذمہ داریاں بھی ہوتی ہے۔ جتنا اونچا عہدہ اتنی زیادہ ذمہ داریاں۔ مثال کے طور پہ ایک اسکول میں ایک پرنسپل کا عہدہ ٹیچر سے زیادہ ہے، ایک ٹیچر کا عہدہ ایک کلرک سے زیادہ ہے، اسی طریقے سے ایک پرنسپل کی ذمہ داریاں ایک ٹیچر سے زیادہ ہے، ایک ٹیچر کی ذمہ داریاں کلرک سے زیادہ ہے۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کنتم خیر امت اخرجت للناس، او مسلمانوں آپ سب سے بہترین امہ ہیں سارے جہاں میں، کیا ہمارے لیے کوئی ذمہ داری نہیں ہے؟ ذمہ داریاں کا ذکر اسی آیت میں، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کیونکہ ہم لوگوں کو اچھائی کی طرف بلاتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم سب سے بہترین امہ ہیں کیونکہ ہم لوگوں کو اچھائی کی طرف بلاتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں۔ اگر ہم لوگوں کو اچھائی کی طرف نہیں بلائیں گے اور لوگوں کو برائی سے نہیں روکیں گے تو ہم مسلمان کہنے کے لائق نہیں ہیں، ہم خیر امہ کہنے کے لائق نہیں ہیں۔ یہ فرض ہر مسلمان کا کہ وہ اسلام کی دعوت ان تک پہنچائے جو لوگ کو اسلام کا علم نہیں ہے۔ ہر مسلمان کے لیے فرض ہے کہ وہ غیر مسلمانوں تک اسلام کی دعوت پہنچائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 143 میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں ایک امت وسط بنایا ہے، ایک بیچ کی امت، تاکہ ہم غیروں کو دعویٰ دے اور ان پہ گواہ بنے، اور ہمارے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم پہ گواہ بنے۔ میں جب بھی یہ سوال پوچھتا ہوں مسلمانوں سے، سارے جہاں میں آپ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، سارے جہاں میں آپ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ اللہ سے، ماشاءاللہ۔ آپ کسی بھی مسلمان سے پوچھئے
کہ اب سب سے زیادہ محبت سارے جہاں میں کس سے کرتے ہیں؟ اور وہ کہنا اللہ سے. ہم اللہ سے اپنی والدہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں کہ نہیں؟ بے شک کرتے ہیں. اپنے والد سے زیادہ محبت کرتے ہیں, اپنے بچے سے زیادہ محبت کرتے ہیں, کرتے کہ نہیں؟ ہم کس سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ اللہ سے, ماشاءاللہ. اپنے والدہ سے زیادہ, اپنے والد سے زیادہ, اپنے بیویوں سے زیادہ کرتے کہ نہیں؟ بے شک کرتے ہیں. میں آپ کو سوال پوچھنا چاہتا ہوں, مثال کے طور پہ اگر آپ ایک دن اپنے گھر سے اپنے کام کے لیے نکل جاتے ہیں اور آپ کا پڑوسی آپ کی والدہ کو گالی دیتا ہے بنا وجہ, آپ کا پڑوسی آپ کے والدہ کو گالی دیتا ہے, بری بات کہتا ہے, آپ جب شام میں واپس لوٹیں گے اور آپ کو پتا چلے گا کہ آپ کے پڑوسی نے بنا وجہ آپ کی والدہ کو گالی دی, تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کیا کریں گے؟ کیا کریں گے؟ پیٹیں گے. کیا کریں گے؟ سر توڑ دیں گے. کیا کریں گے؟ دانت توڑ دیں گے. کیا کریں گے؟ اگر کوئی پڑوسی نے بنا وجہ آپ کے والدہ کو گالی دی تو آپ کیا کریں گے؟ جنگ کریں گے. کیا کریں گے؟ کیا کریں گے؟ جنگ کریں گے. ایک بھائی صاحب کہہ رہا ہے کہ میں اس کے منہ توڑ دوں گا, ایک بھائی صاحب کہتا ہے کہ میں اس کے دانت توڑ دوں گا, ایک کہتا ہے کہ میں جنگ کروں گا. کیوں؟ کیونکہ ہم اپنے والدہ سے محبت کرتے ہیں. آپ کہیں گے یہ پڑوسی کی جرت کیسی کہ اس نے میری والدہ کو گالی دی. آپ اس کو سبق سکھائیں گے؟ سکھائیں گے کہ نہیں؟ بے شک. اگر آپ کے پاس خود کے پاس طاقت نہیں ہے تو اب کیا کریں گے؟ بھاڑے سے لوگ کو لے کے آئیں گے لیکن سبق سکھائیں گے. سکھائیں گے کہ نہیں؟ ہاں کہ نہیں؟ بالکل. کیونکہ ہم اپنے والدہ سے محبت کرتے ہیں. اگر کوئی ہماری والدہ کو بنا وجہ گالی دیتا ہے, ہم اس کا سر پھوڑ ڈالیں گے, دانت توڑ ڈالیں گے, اس کی جان لے لیں گے. اگر ہمارے پاس خود کے پاس طاقت نہیں ہے تو ہم لوگوں کو بھاڑے پہ لے کے آئیں گے لیکن اس کو سبق سکھائیں گے. سکھائیں گے کہ نہیں؟ بے شک. کیوں؟ کیونکہ ہم اپنے والدہ سے محبت کرتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں, سورہ مریم میں, سورہ نمبر 19 آیت نمبر 88-92, اللہ تعالیٰ فرماتے, وقال اتخذ الرحمن ولدا, وہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیٹا جنا, لقد جئتم شیئا ادا, ان نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سب سے بڑی گالی دی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں اگر کوئی بھی کہتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیٹا جنا, ان نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سب سے بڑی گالی دی. اور اللہ فرماتے وقال اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تقاد السماوات يتفطرن منه, اگر آسمان کو احساس ہوتا تو آسمان پھٹ اٹھتا, وتنشق الارض, یہ زمین کھل پڑتی, وتخر الجبال حدا, اور یہ پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے گر جاتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر اس آسمان کو ذرا بھی احساس ہوتا, ذرا بھی فیلنگ ہوتے, ذرا بھی سمجھ ہوتی, اگر کوئی کہتا کہ اللہ نے بیٹا جنا, یہ آسمان پھٹ اٹھتا, یہ زمین کھل پڑتی, یہ پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے گر پڑتا. لیکن ہم مسلمانوں کو کوئی فرق نہیں ہو رہا ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. آپ جانتے ہیں ہر روز ہمارے غیر مسلمان بھائی, ہمارے عیسائی بھائی, ہمارے ہندو بھائی ہر روز کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے بیٹا جنا, اور اب مسلمان منہ بھی نہیں کھول سکتے. ہم کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں, اللہ کو اپنی والدہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں, کہتے ہیں, لیکن کیا صحیح حقیقت میں کرتے ہیں؟
جب ہمارے والدہ کو کوئی گالی دیتا ہے تو ہم کو اس کا سر توڑنا ہے، اس کے دانت توڑنا ہے، اس کی جان لینا ہے؟ ہر روز ہمارے غیر مسلمان بھائی کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیٹا جنا اور ہم مسلمان منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ میں نہیں کہتا ہوں کہ ان کی جان لو، میں نہیں کہتا ہوں کہ ان کے دانت توڑو، میں نہیں کہتا ہوں کہ انہیں مارو، کم از کم اپنا منہ تو کھولو۔ کیا ہو گیا مسلم امہ کو؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہہ رہے ہیں کہ جو کوئی کہتا ہے کہ اللہ نے بیٹا جنا، اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سب سے بری گالی دی۔ ہر روز ہمارے آفس میں، ہمارے اسکول میں، ہمارے یونیورسٹیز میں، ہمارے کام کرنے کی جگہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے بیٹا جنا۔ ساری دنیا میں آپ گھومو، ہمارے غیر مسلمان بھائی کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے بیٹا جنا اور ہمارا منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ ان کو سدھارنے کی بات تو دور رہی، ہم جا کے ان کا ساتھ دیتے ہیں۔ اور جب کرسمس، کرسمس نصارے لوگ کا ایک تہوار ہے، جب کرسمس ہوتا ہے تو کئی مسلمان جا کے کرسچن لوگ سے کہتے ہیں میری کرسمس۔ آپ کو پتا ہے جب آپ میری کرسمس کہتے تو کیا کر رہے؟ آپ شہادت دے رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نعوذ باللہ 25 دسمبر کو بیٹا جنا۔ آپ جب کہتے ہیں میری کرسمس، یہ کرسچن لوگ، یہ نصارہ لوگ، یہ 25 دسمبر کو کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام اپنے بیٹے کو جنا، نعوذ باللہ۔ وہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا جنا ہوا بیٹا ہے اور وہ 25 دسمبر کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں جنم دیا۔ اور ہم جب کہتے ہیں میری کرسمس، سدھارنے کی بات تو دور رہی، ہم ان کا ساتھ دیتے ہیں اور ہم شہادت دیتے ہیں کہ اللہ نے 25 دسمبر کو بیٹا جنا۔ کیا ہو گیا میں مسلم امہ کو؟ جب ہمارے ہندو دوست ہمیں بلاتے ہیں کوئی تہوار کے لیے، اور ہمارے مہاراشٹر میں ایک بہت فیمس مشہور تہوار وہ ہے گنیش چترتھی۔ آپ جانتے گنیش کو؟ گنیش چترتھی، گنپتی جانتے؟ گنپتی کو نہیں جانتے؟ کشمیر میں گنپتی نہیں بناتے، لیکن جہاں سے میں آ رہا ہوں مہاراشٹر سے اور باقی علاقوں میں ہندوستان میں ایک تہوار ہے جسے کہتے ہیں گنیش چترتھی، گنپتی۔ اگر کوئی ہندو دوست میرا مجھے اس تہوار کے لیے بلاتا ہے اور پرساد دیتا ہے، عام طور پہ ہم سب مسلمان جانتے ہیں، ہم سب مسلمان جانتے ہیں کہ پرساد کھانا حرام ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کم از کم 4 جگہ واضح طور میں فرمائے ہیں، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 173، سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 3، سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 145، اور سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 115 میں حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بھی، آپ کے لیے حرام ہے مرا ہوا گوشت، خون، خنزیر، اور وہ کھانا جس کے اوپر غیر اللہ کا نام لیا گیا ہے۔ جو بھی کھانا جس کے اوپر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام لیا گیا ہے ہم جانتے ہیں کہ وہ حرام ہے، لیکن جب ہمارے ہندو دوست ہمیں بلاتے پوجا کے لیے اور جب پرساد پیش کرتے ہیں ہم اس کا دل نہیں توڑنا چاہتے ہیں تو ہم کیا کرتے؟ ہم بسم اللہ بول کے کھا لیتے، کل ہم بسم اللہ بول کے شراب پئیں گے، پرسوں بسم اللہ بول کے خنزیر کا گوشت کھائیں گے۔ کیا ہوگا میں مسلم امہ کو؟ ہم منہ بھی نہیں کھول سکتے، ہم ہمارے غیر مسلمان دوست کو ناراض نہیں کرنا چاہتے، ہم سمجھتے ہیں کہ اگر میں کہوں گا کہ میں پرساد نہیں کھاؤں گا تو اس کا دل ٹوٹ جائے گا۔ ہم کو ہمارے غیر مسلمان کے دوستی زیادہ محبت ہے اللہ سے زیادہ، ہم ہمارا منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ اسلام کی دعوت دینا بہت آسان ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے قرآن مجید میں کس طریقے سے دعوت دی جانی چاہیے۔ جیسے میں کہہ رہا تھا، مثال کے طور پر اگر بمبئی میں کوئی ہندو میرا دوست مجھے اگر گنیش کی پوجا کے لیے بلائیں گا
और मुझे प्रसाद देंगे, तो मैं एक आसान सा सवाल उसे पूछूंगा, मैं उसे पूछूंगा ये गणेश कौन है, ये गणपति कौन है। तो वो हिंदू दोस्त मुझसे कहेगा कि ये गणेश जो है वो हमारा भगवान है, वो शिवा भगवान का बेटा है, भगवान शिवा। और ये उनकी किताबों में लिखा हुआ है कि गणेश भगवान शिवा भगवान का बेटा है। और एक दिन जब भगवान शिवा अपने घर के बाहर निकलते हैं, उनकी बीवी पार्वती अपने जिस्म से मेल निकालती है और एक बेटा बनाती है, और वो कहती है उस बेटे से कि घर के चौकट पे खड़े रहो, घर के दरवाजे के बाहर खड़े रहो और किसी को भी घर में आने मत देना, मैं आराम फरमा रही हूं। तो उसका बेटा घर के बाहर जाता है और दरवाजे पे खड़े हो जाता है। कुछ देर बाद भगवान शिवा वापस अपने घर पे लौटते हैं, और जब घर में दाखिल होने जाते हैं उस वक्त उनका बेटा उन्हें रोक देता है और कहता है आप इस घर में नहीं जा सकते, आप दाखिल नहीं हो सकते, क्योंकि मेरी माँ आराम फरमा रही है। शिवा तेश में आके अपने बेटे की गर्दन उड़ा देते। तो मैं कहूंगा मेरे हिंदू दोस्त से, आपका भगवान अपने बेटे को नहीं पहचान सका, कल जब मैं मुश्किल में रहूंगा तो मुझे कैसा पहचानेंगे। और ये हिंदू दोस्त आपसे कहेंगे, आपको कहने की जरूरत नहीं। और ये कहानी आगे बढ़ती है कि भगवान अपने बेटे का सर इतना दूर उड़ा डालते कि वापस नहीं लेके आ सकते, तो लोगों से कहते कि पहले जानवर जो नजदीक में आएंगे आपके उसकी गर्दन उड़ाओ और मेरे पास लेके आओ। तो पहला जानवर जो उनके सामने आता है वो है हाथी, तो वो हाथी की गर्दन उड़ाते और शिवा के पास लेके आते, और भगवान शिवा अपने बेटे के सिर पे लगाता है और वजूद में आता है गणपति, एक लड़का जिसके सिर की जगह है हाथी का सिर। मैं कहूंगा अब इसको भगवान मानते, मेरा दोस्त कहेगा अरे जाने देना जाकिर ये तो कहानी है। अरे लेकिन ये आपका भगवान है क्या? अरे जाकिर जाने देना ये तो सिर्फ कहानी है। मैं कहूंगा आप मुझे साबित करके दिखाओ कि गणेश भगवान है, और मैं प्रसाद खाऊंगा क्योंकि कुरान में लिखा हुआ है कि अल्लाह के नाम का खाना मैं खा सकता हूँ। बोलेगा जाने देना जाकिर ये छोड़ कहानी है ये सिर्फ मेरे मजहब में। मैं कहूंगा नहीं मुझे साबित करके दिखाओ, अभी मैं उसके पीछे भागूंगा। और ये बहुत आसान है, हमें किसी भी गैर मुसलमान के खुदा को गाली नहीं देना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरह अनाम में सूरह नंबर 6 आयत नंबर 108 में, आप वो लोगों जिनकी वो पूजा करते हैं, जिन लोगों की वो अल्लाह के अलावा पूजा करते हैं उनको आप गाली मत दो। जिन लोगों की वो पूजा करते हैं इबादत करते हैं अल्लाह के अलावा उन लोगों को आप गाली मत दो, नहीं तो जहालत में वो लोग अल्लाह सुबहाना व तआला को गाली देंगे। तो हमें गैर मुसलमानों के भगवान को गाली देना हराम है। तो हमें कुछ नहीं कहना चाहिए, सिर्फ पूछना चाहिए ये कौन है, और वो हिंदू या वो गैर मुसलमान अपने आप अपना काम करेंगे। आपको उन्हें बुरा भला नहीं कहना चाहिए, इस्लाम में इजाजत नहीं है। लेकिन ये तो पूछ सकते कौन है ये, आपका गणेश कौन है, आपका भगवान कौन है। मुंह तो खोलो, हम मुंह खोलने से डरते हैं। और मैं जिस शहर में से आ रहा हूं बंबई, आपको शायद पता होगा उसकी फिजा कैसी है, पर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये गैर मुसलमान मेरी और इज्जत करते हैं। ये गैर मुसलमान जब मैं जाता हूं मेरी और इज्जत करते हैं, जब मैं जाऊंगा एयरपोर्ट के थ्रू देखिए ओ जाकिर साहब आए, वो इमीडिएटली ग्रीन चैनल के थ्रू जाने देंगे। जब मैं जाता हूं दुकान पर डिस्काउंट देते, कुछ लोग फ्री भी देते। अल्लाह की बात करने से किससे डरना, हक की बात करने से क्यों डरना। अल्लाह सुभान तआला फरमाते हैं सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 120 में, वलन तरदा अनकल यहूदू वलन नसारा हत्ता तत्तबियु मिल्लतिहुम। ये यहूद और नसारा आपसे कभी भी खुश नहीं रहेंगे जब तक आप उनका मजहब नहीं कबूल करेंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 111 में, वकालू लयत खुलल जन्नत इल्ला मन काना हुदन व नसारा।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَالُوا لَيَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ حُودًا أَوْ نَصَارَى، وہ لوگ کہتے ہیں یہود و نصارہ، آپ مسلمان لوگ کبھی بھی جنت میں نہیں جائیں گے، آپ کتنی بھی اچھائیاں کرو، ہر روز صلاح پڑھو، نماز پڑھو، حج کے لے جاؤ، رمضان میں روزہ رکھو، زکات دو، آپ کے پیشانی پہ نماز کے داغ ہو، تب بھی آپ جنت میں نہیں جائیں گے جب تک آپ یہود یا نصارہ نہیں بنیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے تلک امانیہم، یہ بکواس ہے بکواس، کل ان سے کہو ہا سبحانکم، آپ اپنا ثبوت پیش کرو، ان کنتم صادقین، اگر آپ سچے ہو. اللہ تعالیٰ فرماتے جب بھی کوئی بھی بڑے بڑے ڈینگے مارتا ہے، بڑی بڑی بات کہتا ہے، ان سے کہو کل ہا سبحانکم، آپ اپنا ثبوت پیش کرو، ان کنتم صادقین، اگر آپ سچے ہو. اور یہ عیسائی لوگ نے، کرسچن لوگ نے اپنا ثبوت، اپنا بائبل، کہتے کتاب المقدس، بائبل کو 2000 سے زیادہ زبانوں میں پیش کیا ہے. وہ کہتے ہیں میری بائبل یہ کہتی ہے، میری بائبل وہ کہتی ہے، میری بائبل یہ کہتی ہے، میری بائبل وہ کہتی ہے. ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بائبل کو پورا چاٹ لینا چاہیے. جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کل ہاتھ بنانکم، ان کو اپنا ثبوت پیش کرنے کہو، جب ثبوت پیش کرتے تو کیا ہمیں مان لینا چاہیے؟ ہمیں جانچ پڑتال کرنا چاہیے کیا ان کا ثبوت صحیح ہے کہ غلط ہے. جب بھی کوئی آپ کو شناختی کارڈ دکھاتا ہے، آپ دیکھتے ہیں وہ صحیح ہے کہ غلط ہے. اسی طریقے سے جب وہ اپنا بائبل پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے، کیا ہمیں چاٹ لینا چاہیے اسے؟ ہمیں دیکھنا چاہیے وہ صحیح ہے کہ نہیں. کتنے مسلمان دیکھ رہے ہیں ان کے بائبل کو؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے ان سے پوچھو اپنا برہان لے کے آؤ، اور وہ اپنا برہان، اپنا بائبل 2000 سے زیادہ زبانوں میں پیش کیے ہیں. آپ زبان کا نام لو اور اس زبان میں بائبل موجود ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے ان سے کہو کہ اپنا ثبوت پیش کرو. کوئی مسلمان بات نہیں کر رہا ان سے، ان کے ثبوت کو ہم دیکھ رہے ہیں کیا؟ اپنی بات تو چھوڑو، ہم ان کے ثبوت کی جانچ پڑتال نہیں کر رہے، لیکن یہ عیسائی لوگ، کرسچن مشنریز، ہمارے گھر میں، مسلمانوں کے گھر میں داخل ہو کے ہمارا ثبوت، ہمارا برہان، ہمارا قرآن ہمارے خلاف استعمال کرتے، اور ہم مسلمان منہ بھی نہیں کھول سکتے. سارے دنیا میں ہزاروں لاکھوں کرسچن مشنریز دنیا بھر میں پھیلے ہوئے، یورپ سے انڈیا میں آ رہے ہیں، امریکہ سے آ رہے ہیں، سوئٹزرلینڈ سے آ رہے ہیں، اپنا دیش چھوڑ کے اور مسلمانوں کے گھر کو کھٹکھٹا رہے ہیں، اور ہمارا برہان، ہمارا قرآن ہمارے خلاف استعمال کر رہے، اور ہم منہ بھی نہیں کھول سکتے. یہ کرسچن مشنریز ہمارے گھر میں ہمارے دروازے کو کھٹکھٹاتے اور ہم سے پوچھتے ہیں کیا آپ کے قرآن مجید میں لکھا ہے کہ نہیں کہ بائبل اللہ کا کلام ہے؟ اور اکثر مسلمان کہیں گے ہاں بے شک لکھا ہے. ان کا اگلا سوال، تو آپ بائبل کے اوپر عمل کیوں نہیں کرتے؟ ہمارے پاس کوئی جواب نہیں. وہ اگلا سوال پوچھتے ہیں کہ آپ کے قرآن مجید میں آپ کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کتنے بار لکھا ہوا ہے؟ سارے قرآن مجید میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ان کے نام سے کتنے بار ہوا ہے قرآن مجید میں؟ آپ کو پتا ہے تو آپ کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نام سے 5 بار ہوا ہے، 4 بار محمد، 1 بار احمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا اگلا سوال، عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ان کے نام سے کتنے بار ہو چکا ہے قرآن مجید میں؟ آپ کو نہیں پتا تو کہیں گے 25 بار. عیسیٰ علیہ السلام کا نام قرآن مجید میں 25 بار آتا ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام صرف 5 بار. ان کا اگلا سوال، کون بڑا؟ آپ کے قرآن مجید میں جس کا ذکر 5 بار آتا ہے وہ بڑا، کہ جس کا نام 25 بار آتا ہے بڑا؟ کون بڑا، 5 بار یا 25 بار؟ 25 بار. آپ سے سوال پوچھیں گے لیکن جواب نہیں دیں گے، آپ کے ذہن کو مجبور کریں گے سوچنے پہ. ان کا اگلا سوال،
آپ کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ جسمانی حالت سے زندہ ہے کہ ان کا انتقال ہو گیا ہے، اور ہمیں قبول کرنا پڑے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے، ان کی قبر مدینہ میں ہے۔ ان کا اگلا سوال، عیسیٰ علیہ السلام وہ زندہ ہے کہ مر گئے؟ اور ہمیں کہنا پڑے گا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 158 میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اٹھا لیا۔ ان کا اگلا سوال، کون بڑا، وہ پیغمبر جو مر گیا وہ بڑا کہ وہ پیغمبر جو زندہ ہے وہ بڑا؟ کون بڑا، وہ جو زندہ ہے کہ وہ جو مر گیا ہے؟ زندہ ہے وہ بڑا ہے، بھائی صاحب کہہ رہے ہیں زندہ ہے وہ بڑا ہے۔ آپ سے سوال پوچھیں گے لیکن آپ کو جواب نہیں دیں گے، آپ کے ذہن کو سوچنے پر مجبور کریں گے، اور ہم مسلمان ہمارا منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ یہ کرسچن مشنریز ہمارے گھر میں آ کے ہم کو پنچنگ بیگ جیسا استعمال کر رہے ہیں۔ پنچنگ بیگ پتہ ہے، پنچنگ بیگ جسے پریکٹس کرتے باکسنگ، ہمیں پنچنگ بیگ جیسا استعمال کر رہے ہیں۔ ہمیں ڈور میٹ، نو پاؤں پوچھنے کا جو آتا ہے، پاؤں پوچھنے کا میٹ، پاؤں پوچھنے کی چیز استعمال کر رہے اور ہم منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ اور جب ہم جا کے پوچھتے ہیں ہمارے کوئی مولانا سے، کیا جواب دینے کا؟ بولیں گے شیطانی سوال ہے، ان سے بات مت کرو۔ یہ کرسچن مشنری ہمارے گھر میں اندر آ کے ہمارا برہان، ہمارا قرآن ہمارے خلاف استعمال کر رہے اور ہم منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ وہ اگلا سوال کرتے ہیں، آپ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان نے کوئی بھی معجزہ کیے؟ ہاں بہت سے کیے، ہم جواب دیں گے بہت سے کیے۔ آپ کو کوئی بھی معجزہ پتا جس میں ان نے مردوں میں جان ڈالی؟ اور ہمیں کہنا پڑے گا کہ قرآن میں کوئی بھی آیت نہیں ہے، صحیح حدیث میں کوئی بھی حدیث نہیں جس میں یہ ذکر ہوتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مردے میں جان ڈالی۔ ان کا اگلا سوال، عیسیٰ علیہ السلام کیا ان نے مردوں میں جان ڈالی؟ اور ہمیں کہنا پڑے گا قرآن کی آیت ہے بِإِذْنِ اللہ، اللہ کے نام سے اٹھو، ہاں ان نے مردوں میں جان ڈالی۔ تو کون بڑا، وہ شخص جو مردوں میں جان ڈال سکتا بڑا کہ وہ شخص جو مردوں میں جان نہیں ڈال سکتا بڑا؟ کون بڑا، وہ شخص جو مردوں میں جان ڈال سکتا بڑا کہ جو مردوں میں نہیں جان ڈال سکتا بڑا؟ سوال پوچھیں گے آپ کو لیکن جواب نہیں دیں گے، آپ کے ذہن کو سوچنے پہ مجبور کریں گے۔ ان کا اگلا سوال، آپ کے آخری پیغمبر نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے والد اور والدہ تھے؟ ہاں والد بھی تھے اور والدہ بھی تھے۔ عیسیٰ علیہ السلام، ان کے والد اور والدہ تھے؟ والدہ تھے لیکن والد نہیں تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو معجزے کے ذریعے پیدا کیا بنا والد کے۔ ان کا اگلا سوال، کون بڑا، جو شخص والد کے ذریعے پیدا ہوتا ہے وہ بڑا کہ جو شخص بنا والد پیدا ہوتا ہے؟ کون بڑا، کون بڑا؟ سوال پوچھیں گے لیکن جواب نہیں دیں گے، آپ کے ذہن کو سوچنے پہ مجبور کریں گے۔ یہ کرسچن مشنری ہمارے گھر میں گھس کے ہمارا قرآن ہمارا برہان ہمارے خلاف استعمال کر رہے اور ہم منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ رونا ہے مسلم امہ پہ، کیونکہ ہم قرآن مجید کو سمجھ کے پڑھتے ہی نہیں۔ قرآن مجید میں سب کے جواب ہے، سب کے جواب ہے، ان کے جواب دینا بہت آسان ہے لیکن ہم قرآن مجید سمجھ کے پڑھیں گے پھر ہی ہم ان کا جواب دے سکیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید میں کئی آیتوں کے ذریعے ہمیں فرماتے کس طریقے سے ان لوگوں میں دعوت کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 میں، قل یا اہل کتاب، کہو اے اہل کتاب، تعالوا الی کلمۃ سواء بینکم، آؤ اس بات کی طرف جو آپ میں اور ہم میں یکساں ہے، آؤ اس بات کی طرف جو آپ میں اور ہم میں یکساں ہے۔ سب سے پہلی بات ہے اللہ نعبد الا اللہ، کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے۔ ولا نشرک بھی ہی شیئا، ہم اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کریں گے۔
ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله, اور ہم آپس میں اللہ کے علاوہ کسی کو رب نہیں بنائیں گے. فَإِن تَوَلَّوْا, اور اس کے بعد اگر وہ مڑ جائے, فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ, آپ شہادت دو کہ میں مسلم ہوں. اللہ تعالیٰ اس آیت میں ہمیں دکھا رہے ہیں کس طریقے سے غیر مسلمانوں سے بات کرنا چاہیے. تعالوا الى قلم سواء بيننا وبينكم, آؤ اس بات کی طرف جو آپ میں اور ہم میں یکساں ہے. سب سے پہلی بات ہے اللہ نعبد الا اللہ, کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے. ولا نشرک بھی شیئا, ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. کم از کم منہ تو کھولیے. لیکن جب ہمارے مسلمان بھائیوں سے میں پوچھتا ہوں کہ آپ دعوت کیوں نہیں کرتے, تو وہ کہتے ذاکر بھائی انشاءاللہ جب میں عالم بن جاؤں گا تو میں دعوت کروں گا. وہ سمجھتے ہیں کہ وہ شیخ دیداد, شیخ احمد دیداد جیسا بننا چاہتے ہیں, اور جب وہ شیخ احمد دیداد جیسا بنیں گے تو اس ٹائم وہ دعوت کریں گے. وہ وقت کبھی بھی نہیں آئے گا. ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں, وہ کہتے بلغوا عنی ولو آیا پروپیگیٹ ایون اف یو نو ون ورس, اگر آپ ایک بھی آیت جانتے ہیں اسلام کے متعلق, آپ کا فرض ہے کہ آپ دوسرے تک پہنچائیں. آپ ایک بھی اگر آیت جانتے ہیں اسلام کے بارے میں, آپ کا فرض ہے کہ وہ دوسرے لوگ جو لوگ نہیں جانتے ان تک پہنچائیں. ہر مسلمان کم از کم کلمہ توحید تو جانتا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کہ اللہ کے سوا کوئی بھی معبود نہیں ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے. اتنا تو جانتے, کم از کم یہ تو کہو اپنے غیر مسلمان دوستوں سے کہو کہ اللہ ایک ہے. کم از کم یہ تو کہو. مجھے کس نے ایک آرٹیکل بھیجا سنڈے میل میں سے, جس میں کہا گیا تھا کہ کرسچن مشنری اب کشمیر پہ حملہ کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کم از کم کشمیر میں 10,000 مسلمانوں کو عیسائی بنایا, کرسچن بنایا. دعوے کے ساتھ کہہ رہے کشمیر میں جو ہم کہتے ہیں 90% سے زیادہ مسلمان ہیں, ایک کرسچن مشنری کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 10,000 سے زیادہ مسلمانوں کو کرسچن بنایا. اس سے کوئی کہہ رہا تھا 10,000 زیادہ ہے, لگتا ہے چند ہزار, چند ہزار, 1,000 بھی ہے, 100 بھی ہے, 10 بھی ہے, 1 بھی ہے. اگر ایک مسلمان بھی دین الحق سے غلط دین پہ جاتا ہے تو مسلمانوں پہ رونا ہے. ہم ہمارا منہ بھی نہیں کھولتے. یہ کرسچن مشنری کہتے ہیں کہ انہوں نے سینکڑوں سال پاکستان کے اوپر حکومت کی, لیکن پارٹیشن کے بعد جتنے مسلمان لوگوں کو انہوں نے عیسائی بنایا, مسلمانوں کو کرسچن بنایا, جتنے لوگ کو انہوں نے 50 سال میں انڈیپینڈنس کے بعد, پاکستان وجود ہونے کے بعد جتنے مسلمانوں کو انہوں نے کرسچن بنایا, وہ سینکڑوں سال جب حکومت کیے اتنے نہیں بنایا. بنگلہ دیش میں سینکڑوں سال برٹش نے حکومت کی, لیکن ابھی یہ 50 سال میں جتنے مسلمان کو کرسچن بنایا اتنے انہوں نے سینکڑوں سال میں نہیں بنائے. ان کا دعویٰ ہے کہ انڈونیشیا جو سب سے پہلا نمبر ملک ہے سارے دنیا میں جس میں سب سے زیادہ مسلمان ہیں, نمبر 2 پہ آتا ہے ہندوستان, 200 ملین, 200 ملین, 20 کروڑ کے اوپر مسلمان ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے لاکھوں انڈونیشین مسلمانوں کو کرسچن بنایا, وہ ہمارے گھر میں گھس کے ہمیں عیسائیت کی دعوت دے رہے, اور ہم منہ بھی نہیں کھول سکتے. منہ کھولنے کی بات دور رہی. لوگ مجھ سے آ کے کہتے ہیں ذاکر بھائی آپ کرسچن لوگ کے پیچھے کیوں پڑے, آپ کرسچن لوگ کو کیوں پریشان کر رہے. میں پریشان کیا کر رہا ہوں, میں ان کو ہدایت دے رہا ہوں, خود تو کام نہیں کرتے. شیخ دیدا صاحب کو کہتے, مجھے کہتے کہ آپ کرسچن لوگ کے پیچھے کیوں پڑے. ہمارا فرض ہے کہ ہم غیر مسلمانوں کو اسلام کی دعوت دیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بلغوا عنی ولو آیا, اگر ایک بھی آیت آپ جانتے آپ پیش کیجئے.
آپ اگر ٹھہریں گے جب تک آپ عالم بنیں گے وقت کبھی بھی نہیں آئے گا. ایک چیز آپ کو پتا ہے اسے پیش کیجئے, کم از کم اتنا تو کہیے کہ اللہ ایک ہے. وہ آپ سے پوچھیں گے آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ اللہ ایک ہے, آپ کو جواب نہیں پتا تو گھر پہ آ کے ہوم ورک کیجئے. آج ایج آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, کمپیوٹر ہے, ویڈیو کیسٹ ہے, آڈیو کیسٹ ہے, کتابیں ہیں, جواب موجود ہے, آپ کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں. آپ پڑھیے, میں نے ایک لیکچر دیا ہے از دا قرآن گاڈز ورڈ, جس میں سائنٹیفکلی پروف کیا ہوں ایگزسٹنس آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وجود سائنس کے ذریعے میں ثابت کیا. اب دیکھیے, یاد کیجیے, جا کے غیر مسلمان سے کہو یہ جواب ہے. ابھی آپ ایک جواب کے ماہر ہیں, مالک ہیں, پھر کہو آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں مانتے. وہ پوچھیں گے کیوں ماننا چاہیے, آپ کے پاس جواب نہیں تو گھر پہ آ کے ہوم ورک کیجیے. میں نے ایک تقریر کی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیگر مذاہب میں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر صرف قرآن مجید میں نہیں ہے, بائبل میں ہے, ویدا میں ہے, پراناس کے اندر ہے, دھمما پڈا کے اندر بدھ اسکرپچرز میں, اویستا میں ہے, پارسی اسکرپچرز میں, سارے دیگر مذاہب جو میجر ریلیجنز ہے اس کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے. کیسٹ دیکھیے, یاد کریے, ان سے جا کے کہیے. ابھی آپ دو جواب کے مالک ہیں, اس طریقے سے آپ دعوت تو شروع کیجئے. جیسا شروع کریں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے راہ کھول دیں گے. ہم مسلمانوں کو کم از کم شروع تو کرنا چاہیے. کئی مسلمان مجھ سے آ کے تھے, ذاکر بھائی ہم پہلے مسلمانوں کو پکا مسلمان بنائیں گے, اس کے بعد غیر مسلمان کو دعوت دیں گے. میں ان سے کہتا ہوں اگر آپ کہتے کہ مسلمان کو پکا مسلمان بنائیں گے اس کے بعد غیر مسلمان کو دعوت دیں گے, وہ وقت کبھی بھی نہیں آئے گا. کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے رشتہ داروں, اپنے چچا کو خود اسلام کی دعوت دی اور اس نے اسلام قبول نہیں کیا, پھر بھی ان نے غیر مسلمانوں کو دعوت دی. ان نے نہیں کہا کہ پہلے میں اپنوں کو مسلمان بناؤں گا پھر جا کے دعوت دوں گا, وہ وقت کبھی بھی نہیں آئے گا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, صحیح بخاری میں لکھا ہوا ہے والیوم نمبر 1 والیوم 1, اس میں کہتے ہیں کہ مدینہ میں کئی مسلمان تھے جو جمعہ صلاح کے لیے مسجد میں نہیں آتے تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے کہ وہ ان کے گھر کو آگ لگا دے. اس کا مطلب مدینہ میں بھی مسلمان تھے جو پکے مسلمان نہیں تھے, پھر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلمان بادشاہوں کو خط لکھا, ان کو کہا کہ اسلام قبول کرو. کنگ آف پرشیا, کنگ آف ایجپٹ, کنگ آف یمن, نگس آف ابیسینیا, کنگ ہیراکلس, یہ سب غیر مسلمان بادشاہوں کو خط لکھا. ان نے خط ڈکٹیٹ کیا اور ان تک پیغام پہنچایا کہ اسلام قبول کرو. ان نے نہیں کہا کہ میں پہلے مدینہ کے مسلمان کو پکا مسلمان بناؤں گا اور پھر دعوت کروں گا. اور حجۃ الوداع میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لگ بھگ 110,000 صحابہ تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھتے ہیں کہ میں نے اللہ کا پیغام آپ تک پہنچایا یا نہیں, اور سب نے کہا بے شک یا رسول آپ نے پیغام پہنچایا. پھر اللہ کے رسول کہتے ہیں ان سے کہ جو لوگ یہاں موجود ہیں ان لوگوں سے کہو جو یہاں موجود نہیں ہیں, ان لوگوں تک یہ پیغام پہنچاؤ جو لوگ موجود نہیں ہیں. اور 110,000 صحابہ میں سے 100,000 سے زیادہ صحابہ عرب لینڈ کے باہر دفن ہیں, عربیہ کے باہر دفن ہیں. کیا کر رہے تھے؟ مسلمان کو پکا مسلمان بنا رہے تھے, وہ غیر مسلمانوں کو اسلام کی دعوت دے رہے تھے. دونوں فرض ہیں, دونوں امپورٹنٹ ہیں, دونوں ضروری ہیں. جب آپ غیر مسلمان سے ملتے ان سے دعوت کیجئے, جب مسلمان سے ملتے ان سے اصلاح کیجئے. لیکن آپ کہیں گے کہ میں مسلمان کو پہلا پکا مسلمان بناؤں گا پھر دعوت دوں گا, وہ وقت کبھی بھی نہیں آئے گا. ہم مسلمان آسان طریقہ چاہتے. تو مسلمان کو کہنا او بھائی صاحب نماز کے لیے آؤ, صلاح کے لیے آؤ, آسان ہے. اگر وہ صلاح کے لیے نہیں بھی آئے گا آپ سے جھگڑا نہیں کریں گا. او بھائی صاحب داڑھی رکھو, وہ مسلمان داڑھی نہیں بھی رکھے گا آپ کو الٹے جواب نہیں دیں گا.
لیکن اگر آپ غیر مسلمان سے بات کریں گے, ان سے کہیں گے صرف اللہ کی عبادت کرو, ہو سکتا ہے کہ الٹے جواب دیں. تو آپ آسان رستہ چاہتے ہیں, آپ بہانہ ڈھونڈ رہے ہیں, کیونکہ غیر مسلمان سے بات کریں گے تو ریاکشن ہو سکتا ہے, آپ کو الٹے جواب دے سکتا ہے. تو آپ آسان چیز ڈھونڈ رہے اور کہتے ہیں مسلمان کو پکا بنائیں گے. ہمارا فرض ہے ہر مسلمان کا کہ جو لوگ تک اسلام کا پیغام نہیں پہنچا ان تک پہنچاؤ. اور مثال کے طور پہ کچھ لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ جب ہم دعوت دیتے ہیں غیر مسلمانوں کو, وہ کہتے ہیں آپ اپنے کام سے کام رکھو, مائنڈ یور اون بزنس. دین از اے سینسیٹیو ایشو, ریلیجن از اے سینسیٹیو ایشو. یہ دین کا جو ہے نا مسئلہ بہت پیچیدہ ہے, بہت نازک ہے. تو جب ہم دین کی بات کرتے ہیں کسی سے, وہ کہتے ہیں آپ اپنے کام سے کام رکھو. مثال کے طور پہ اگر آپ اپنے فیملی کے ساتھ کوئی ہل اسٹیشن جاتے ہیں, اور جب آپ اپنی اہلیہ اپنی بیوی سے بات کر رہے ہیں, آپ کا چھوٹا بیٹا احمد 4 سال کا آپ کے نظروں سے دور ہو جاتا ہے, اور جب آپ بات کر رہے ہیں آپ کا بیٹا بہت دور پہاڑی کے کنارے پہنچ جاتا ہے, آپ دیکھ سکتے ہو پہاڑی کے کنارے جا رہا ہے. جب آپ کو پتا چلتا ہے کہ میرا بیٹا احمد 4 سال کا اتنا دور گیا گر جائے گا, آپ چلانا چاہتے احمد سنبھالو آپ گر جائیں گے, آپ کی آواز نہیں پوچھ رہی. وہاں پہاڑی کے کنارے پہ ایک ضعیف انسان ہاتھ میں ہاتھ باندھے ہوئے نظارے کا لطف لے رہا ہے, نظارے کا لطف لے رہا ہے, سینری کو انجوائے کر رہا ہے. آپ چلانا چاہتے ہو بھائی صاحب میرے بیٹے کو بچاؤ, آپ کی آواز نہیں پوچھ رہی. وہ ضعیف انسان آپ کے بیٹے کو دیکھ رہا ہے کہ وہ پہاڑی کے کنارے نزدیک پہنچ رہا ہے. وہ ضعیف انسان آپ کے بیٹے کو دیکھتا ہے, مسکراتا ہے, اور پھر سے نظارے کا لطف لے رہا ہے. کچھ دیر بعد آپ کا بیٹا اس کے نزدیک سے گزرتا ہے اور پہاڑی سے گر پڑتا ہے. میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں کہ آپ وہ ضعیف انسان کو دوشی ٹھہرائیں گے کہ نہیں, کہ وہ آپ کے بچے کو آسانی سے بچا سکتا تھا, آپ دوشی ٹھہرائیں گے کہ نہیں؟ ٹھہرائیں گے. لیکن وہ آپ سے کہیں گا میں میرے کام سے کام رکھ رہا تھا, آئی واز مائنڈنگ مائی اون بزنس, اور وہ صحیح کہہ رہا ہے, وہ اپنے کام سے کام ہی رکھ رہا تھا. اس نے آپ کے بیٹے کو دھکا نہیں مارا, مارا کیا نہیں مارا, اس نے آپ کے بیٹے سے کہا کہ چھلانگ لگاؤ نہیں کہا, تو وہ اپنے کام سے کام رکھ رہا تھا. پھر آپ ان کو کیوں دوشی ٹھہراتے؟ پھر بھی آپ کہیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس ضعیف انسان کو حکمت دی, وزڈم دیا ہے, میرا بچہ تو معصوم تھا, اسے ایک قدم بھی لینے کی ضرورت نہیں تھی, اسے ہلنے کی بھی ضرورت نہیں تھی, صرف اپنا ہاتھ آگے کر لیتا اور میرا بچے کی جان بچ جاتی تھی. پھر بھی آپ اسے دوشی ٹھہرائیں گے, ٹھہرائیں گے کہ نہیں؟ بے شک. اسی طریقے سے یہ مشرک لوگ آخرت کے دن پہ ہم مسلمانوں کو دوشی ٹھہرائیں گے. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں ہدایت دی, ہم نے انہیں کیوں نہیں کہا؟ یہ مشرک لوگ آخرت کے دن پہ ہمیں دوشی ٹھہرائیں گے کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ مسلمانوں کو ہدایت دی تھی, ان نے ہمیں کیوں نہیں کہا کہ ہم غلط ہیں؟ اگر آپ کا پڑوسی مشرک ہے, آپ نے اسے دعوت نہیں دی اسلام کی, اور وہ مشرک جیسا مر جاتا ہے, آخرت کے دن پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مشرک سے پوچھیں گے آپ نے اسلام کیوں نہیں قبول کی, تو وہ کہیں گا کہ یا اللہ باری تعالیٰ کس نے مجھے دعوت نہیں دی. اللہ تعالیٰ کہیں گا وہ اس کی ذمہ داری تھی کہ وہ حق جانے, اسے جہنم میں ڈالیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے اپنے مشرک پڑوسی کو دعوت دی اسلام کی؟ اگر آپ کہیں گے نہیں تو آپ بھی اس کے ساتھ جائیں گے. دعوت دینا فرض ہے ہر مسلمان کے لیے, فرض ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ الاثر میں سورہ نمبر 103 آیت نمبر 1 سے 3, والاثر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللہ تعالیٰ زمانے کی قسم کھاتے ہیں, وقت کی قسم کھا رہے ہیں, اور کہتے ہیں
انسان خسارے میں ہیں صرف وہ لوگ جن کے پاس چار چیزیں ہیں، نمبر ون ایمان، نمبر دو عمل صالحات اچھے عمل، نمبر تین وتواصوا بالحق غیروں کو اسلام کے حق کی طرف بلاتے ہیں، نمبر چار وتواصوا بالصبر اور جو لوگوں کو صبر کی طرف بلاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ زمانے کی قسم کھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ آدمی انسان خسارے میں ہیں، صرف وہ لوگ نجات پائیں گے جو لوگ کے پاس یہ چار چیزیں ہیں، ایمان، عمل صالحات، وتواصوا بالحق دعویٰ، اور تواصوا بالصبر لوگوں کو صبر کی طرف بلانا۔ اگر ان میں سے ایک بھی چیز مسنگ ہوں گی، ایک بھی چیز غائب ہوں گی، تو آپ جنت میں نہیں جائیں گے۔ آپ بہت اچھے مسلم ہوں گے، پانچ ٹائم نماز پڑھتے ہوں گے، رمضان میں روزہ رکھتے ہوں گے، حج کے اوپر گئے ہوں گے، لیکن اگر آپ دعوت نہیں کرتے ہیں تو سورہ الاثر کے حساب سے آپ جنت میں نہیں جائیں گے۔ صرف دعوت کرنا بھی کافی نہیں ہے، آپ کے پاس چاروں ہونا چاہیے، ایمان، وتواصوا بالحق حق کی طرف بلانا، عمل صالحات، اور تواصوا بالصبر صبر کی طرف بلانا۔ اگر ایک بھی اس میں سے غائب ہے تو آپ جنت میں نہیں جائیں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرنا چاہتا ہے تو وہ الگ بات ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 48 اور سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 116 میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ شرک کبھی بھی نہیں معاف کریں گے، اس کے علاوہ اور کوئی بھی گناہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو معاف کر سکتا ہے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرنا چاہتا ہے، آپ نے دعویٰ نہیں کیا اور پھر جنت میں ڈالنا چاہتا ہے، وہ اللہ کی مرضی۔ لیکن عام طور سے اگر آپ دعوت نہیں کریں گے، ان چاروں میں سے ایک بھی چیز نہیں کریں گے، تو آپ جنت میں نہیں جائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 104 میں کہ آپ لوگوں میں سے، اس امہ میں سے ایک ایسا گروہ پیدا ہونا چاہیے جو لوگوں کو اچھائی کی طرف بلاتا ہے اور برائی سے روکتا ہے۔ یہ لوگ ہیں جو فلاح پائیں گے، جو نجات پائیں گے۔ یہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذکر کر رہا ہے فل ٹائم دائی کے بارے میں۔ ہمارے پاس فل ٹائم ڈاکٹرز ہیں ہمارے معاشرے میں، فل ٹائم انجینئرز ہیں، فل ٹائم لائرز ہیں، کتنے فل ٹائم دائیز ہیں۔ یہ کرسچن مشنریز، ان کے دائی لاکھوں کی تعداد میں سارے دنیا میں پھیلے ہوئے، ایک کنٹری سے دوسرے کنٹری جا رہے۔ ہمارے مسلمان امہ میں کتنے دائی ہے جو دنیا بھر گھوم رہے، کتنے ہم انگلی پہ گن سکتے کتنے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نحل میں سورہ نمبر 16 آیت نمبر 125 میں ادو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادل بالتی احسن۔ لوگوں کو بلاؤ، سارے لوگوں کو بلاؤ اللہ کی طرف حکمت کے ساتھ اور حسن کے ساتھ، اور ان کو سمجھاؤ، ان کو سمجھاؤ اچھے طریقے سے۔ اور اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے، قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کم از کم 3 جگہ پہ وعدہ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ توبہ میں سورہ نمبر 9 آیت نمبر 33 میں اور سورہ صف سورہ نمبر 61 آیت نمبر 9 میں ھو الذی ارسل رسولہ بالہدی والدین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا حکمت کے ساتھ اور دین الحق کے ساتھ، تاکہ یہ دین سارے باقی مذاہب پہ غالب ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ دین الحق، دین الاسلام باقی سارے مذاہب پہ غالب ہوں گا، چاہے وہ کرسچینزم ہو، جڈائزم ہو، بدھزم ہو، ہندوازم ہو، جینزم ہو، سیکولرزم ہو، ایتھیزم ہو، اسلام سارے مذاہب پہ غالب ہوں گا۔ ولو کرہ المشرکون، کتنا بھی ہونا چاہے تو بھی غالب ہوں گا۔ اور اللہ تعالیٰ تیسرے بار اپنا وعدہ کہتے ہیں سورہ فتح میں سورہ 48 ورس نمبر 28 میں ھو الذی ارسل رسولہ بالہدی والدین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفیٰ باللہ شہیدا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا حکمت کے ساتھ اور دین الحق کے ساتھ، تاکہ وہ سارے دیگر مذاہب پہ، سارے باقی دینوں پہ غالب ہو، چاہے وہ کرسچینزم ہو، جڈائزم ہو، ہندوازم ہو، بدھزم ہو، جینزم ہو، سیکولرزم ہو، ایتھیزم ہو، مونزم ہو، یہ دین الحق اسلام ساری مذاہب پہ غالب ہوں گا۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ شہادت کے لیے کافی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو
آپ کی اور میری ضرورت نہیں ہے، ہم سب کچرا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اپنے دین کو غالب کرنے کے لیے آپ کی اور میری ضرورت نہیں ہے۔ اگر ہم سوچتے ہیں کہ ہمارے بنا دین غالب نہیں ہوں گا تو ہم بیوقوف ہیں۔ اللہ کو آپ کی اور میری ضرورت بالکل نہیں ہے، وہ ہمیں موقع دے رہے ہیں، ہمیں موقع دے رہے ہیں کہ رسول کا کام کرو اور رسول جیسا انعام پاؤ، ہمیں موقع دے رہے ہیں۔ میک ہے وائل دا سن از شائننگ، اللہ کو آپ کی اور میری ضرورت نہیں ہے، وہ موقع دے رہے آسانی سے ثواب کمانے کا۔ اور اس تقریر کو میں ختم کرتا ہوں قرآن مجید کی آیت سے، سورہ فصلت سے، سورہ نمبر 41 آیت نمبر 33 میں، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال انی من المسلمین، کون سا شخص بات کرنے میں بہتر ہے؟ وہ شخص سب سے بہتر ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، اچھے کام کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں مسلم ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ حضرات، جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ذاکر صاحب کی تقریر کے بعد جو سوالات ان سے پوچھے جاتے ہیں، اس کے بعد جو بحث مباحثہ میں لطف آتا ہے، وہ آپ نے سیریز پر محسوس کیا ہوگا۔ ہمارے پاس بھی ہزاروں اور سینکڑوں سوالات آئے ہیں، اب ہم نے ان سوالوں میں سے منتخب سوالات آپ کے سامنے ذاکر صاحب سے ہم پوچھیں گے اور آپ ذاکر صاحب کے جواب سے محظوظ ہو جائیں گے۔ تو سب سے پہلے میں گزارش کروں گا، اگر یہاں پر کوئی ہمارا غیر مسلم بھائی ہے وہ کوئی سوال کرنا تو وہ سلپ پر ہمیں بھیج دیں۔ فی الحال جو سوالات آئے ہیں ان میں سے منتخب سوالوں کا آپ جواب جناب محترم ذاکر نائک صاحب سے سنیں گے۔ پہلا سوال ہے، کیا مسلمان اسلام کے لحاظ سے تمام مذاہب سے زیادہ عیسائی سے قریب ہے؟ اگر ہے تو ہمارا رویہ عیسائیوں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ جناب ذاکر صاحب، بھائی صاحب نے سوال پوچھا کہ ہمارا دین اسلام سب سے قریب عیسائی مذہب سے ہے تو ہمارا رویہ ان کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے، اور یہ قرآن مجید کی آیت ہے سورہ مائدہ کی، سورہ نمبر 5 آیت نمبر 82 میں اللہ تعالیٰ فرماتے کہ سب سے قریب آپ کے وہ لوگ ہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم نصارہ ہیں، جو کہتے ہیں کہ ہم کرسچن ہیں۔ سوال ہے کہ ہمارا رویہ ان سے کس طریقے سے ہونا چاہیے، ہمارا رویہ، میں کہتا ہوں کرسچن لوگ سے کہ اسلام ایک واحد مذہب ہے کرسچینٹی کے علاوہ جو عیسیٰ علیہ السلام کی عزت کرتا ہے۔ اسلام ایک واحد دین ہے، واحد مذہب ہے کرسچینٹی کے علاوہ جو عیسیٰ علیہ السلام کی عزت کرتا ہے، اور ہمارے لیے کمپلسری ہے، فرض ہے کہ ہم ان کی عزت کریں۔ اگر ہم عیسیٰ علیہ السلام میں نہیں مانیں گے تو ہم مسلمان نہیں ہیں، ہمارا فرض ہے کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام میں مانیں۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بہت بڑے پیغمبر تھے، ہم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام مسیح تھے، جسے ٹرانسلیٹ کرتے ہیں کہتے ہیں کرائسٹ۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش بنا کوئی والد کی ہوئی ایک معجزہ سے، جو کئی ماڈرن کرسچن نہیں مانتے۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے مردوں میں جان ڈالی، ہم یہ مانتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اندھوں کو روشنی دی اور جو لوگ کو کوڑ ہوا تھا انہیں ٹھیک کیا۔ مسلمان اور عیسائی ساتھ میں جا رہے ہیں، لیکن پھر آپس میں اختلاف کہاں؟ اختلاف ہے کہ کئی عیسائی، بہت سے کرسچن یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں خدا ہوں، عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میں خدا ہوں۔ دعوت کی ماسٹر کی جسے کہتے ہیں کہ ماسٹر چاوی،
جیسا میں نے کہا تقریر میں سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64، کل یا اہل کتاب، کو اہل کتاب سے، تعالوا الی قلمۃ سواء بین بینکم، ہم اور آپ اس بات کی طرف آئے جو ہم میں یکساں ہے۔ سب سے پہلی بات ہے اللہ نعبد الا اللہ، کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے۔ ولا نشرک بہ شیئا، ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے۔ اکثر کرسچن کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں خدا ہوں۔ میرا یہ دعویٰ ہے کہ آپ کہیں بھی بائبل میں پڑھیے، بائبل میں کہیں بھی یہ ذکر نہیں ہے، صاف الفاظ میں ان ایمبیگوس سٹیٹمنٹ، جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود فرماتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا کہتے ہیں کہ میری عبادت کرو۔ آپ بائبل پوری پڑھ لیجئے، کہیں بھی بائبل میں نہیں لکھا ہوا ہے صاف الفاظوں میں کہ عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری پوجا کرو، میری عبادت کرو۔ اور یہ میں دعویٰ کرتا ہوں، کوئی بھی عیسائی موجود ہے اگر مجھے بائبل میں سے ایک بھی ورس دکھائے صاف الفاظوں میں جہاں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو، تو میں ڈاکٹر ذاکر نائک آج کرسچن بننے کو تیار ہوں۔ میں اپنے آپ کو پھانسی پہ لگانے کو تیار ہوں، باقی مسلمان یہ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ میں اسلام اور دیگر مذاہب کا طالب علم ہوں۔ میں اتنے دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ پوری بائبل پڑھ ڈالیے، کہیں بھی ذکر نہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں صاف الفاظ میں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو۔ اگر آپ پڑھیں گے بائبل، گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 28، عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ میرے والد میرے سے زیادہ طاقتور ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں گاسپل آف جان میں چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 29 میں، میرے والد سب سے زیادہ طاقتور ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں گاسپل آف میتھیو میں چیپٹر نمبر 12 ورس نمبر 28 میں، میں اللہ کے ذریعے شیطانوں کو بھگاتا ہوں۔ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں گاسپل آف لیوک میں چیپٹر نمبر 11 آیت نمبر 20 میں، کیا میں اللہ کی انگلی کے ذریعے شیطانوں کو بھگاتا ہوں۔ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں گاسپل آف جان میں چیپٹر نمبر 5 میں آیت نمبر 30 میں، میں جو بھی ججمنٹ کرتا ہوں اللہ کے ذریعے کرتا ہوں، میں اپنے آپ سے کچھ نہیں کہتا ہوں، جو بھی میں سنتا ہوں وہ کہتا ہوں، اور جو بھی اللہ کی مرضی ہے وہ میری مرضی ہے۔ اور جو بھی شخص کہتا ہے کہ جو اللہ کی مرضی میری مرضی ہے وہ مسلمان ہے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام مسلمان تھے، ان نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میں خدا ہوں، حالانکہ کلیئر الفاظ میں لکھا گیا ہے بک آف ایکٹس چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 22 میں، ای مین آف اسرائیل لسن ٹو دس، جیزس آف نازرت اے مین اپروڈ آف گاڈ امنگسٹ یو بائی ونڈرز اینڈ میریکلز وچ گاڈ ڈڈ بائی ہم اینڈ یور وٹنس ٹو اٹ۔ اس میں لکھا ہے بک آف ایکٹس میں چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 22 میں کہ او یہودی لوگ، اے اسرائیلی، آپ سنو، عیسیٰ علیہ السلام ایک نصارہ تھے، وہ ایک آدمی تھے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں آپ لوگوں کے بیچ میں سے چنا اور اپنے کرامات کے ذریعے، اپنے آیات کے ذریعے اپنے نشانی دکھائی۔ تو اس بائبل کے ورس میں کہا گیا ہے کہ جیزس کرائسٹ پیس بی اپون عیسیٰ علیہ السلام ایک آدمی تھے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں چنا آپ لوگوں کے بیچ میں سے اور اپنے کرامات کے ذریعے اس میں نشانی دکھائی۔ اور جب عیسیٰ علیہ السلام سے کہا گیا تھا کہ سب سے پہلی چیز کیا ماننا چاہیے، تو انہوں نے کہا جو لکھا ہے گاسپل آف مارک میں چیپٹر نمبر 12 آیت نمبر 29 میں، شما اسرائیلو ادنا حین ادنا خد، یہ ہیبرو کوٹیشن ہے جس کی معنی ہے کہ اے اسرائیل، آپ سمجھ لو کہ اللہ ایک ہی ہے۔ تو ہمیں عیسائی لوگ سے بات کرنا چاہیے، تعالوا الی قلمۃ سواء بین بینکم، جو آپ اور ہم میں یکساں ہے
اس کے اوپر تو بات مانے. اور میں نے ایک لیکچر دیا ہے سملیرٹیز بٹوین اسلام اینڈ کرسچینٹی, جو چیز ایک جیسی ہے عیسائی اور اسلام مذہب میں, اس کے بارے میں ذکر کیا میں نے. اور بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ شراب نہیں پینا چاہیے, قرآن میں بھی لکھا ہوا ہے. ہم مسلم نہیں پیتے, عیسائی لوگ پیتے ہیں. بائبل میں لکھا ہے چیپٹر نمبر 11 ورس نمبر 7 and 8 خنزیر مت کھاؤ. قرآن میں بھی لکھا ہے خنزیر مت کھاؤ. مسلمان نہیں کھاتے, عیسائی لوگ کھاتے. بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ ربا مت لو, انٹرسٹ مت لو. قرآن میں بھی لکھا ہوا ہے. ہم مسلمان نہیں لیتے, کرسچن لوگ لیتے. بائبل میں لکھا ہوا ہے حجاب کے بارے میں. بائبل میں لکھا ہوا ہے جس طریقے سے قرآن اور حدیث میں لکھا حجاب کے بارے میں, اسی طریقے سے بائبل میں بھی لکھا ہے. لیکن بائبل میں ایک درجہ آگے ہے. بائبل میں لکھا ہوا ہے فرسٹ کورنتھن میں چیپٹر نمبر 11 ورس نمبر 6 to 11 میں لکھا گیا ہے, اگر کوئی بھی خواتین اپنا سر کھلا رکھتی ہے اس کے سر کو منڈواؤ. کئی حدیث الحمدللہ, میں آپ کی جذبات کی قدر کرتا ہوں الحمدللہ. تو آپ اگر ان کی کتاب پڑھیں گے, ان کے کتاب میں حجاب ایسا ہے, ہمیں ان سے کہنا چاہیے کہ آپ کی کتاب پڑھو, آپ کی کتاب میں لکھا ہے خواتین کو حجاب کرنا چاہیے, تو آپ کیوں نہیں کرتے؟ آپ اگر دیکھیں گے فوٹو مدر میری کا, الحمدللہ وہ مسلمہ جیسی لگتی ہے, مسلمہ تھی الحمدللہ. تو ہمیں عیسائی لوگ سے بات کرنا چاہیے, منہ کھولنا چاہیے, ہمیں ان کی کتاب پڑھنا چاہیے ہدایت کے لیے نہیں, تاکہ ہم ان سے دعوت کر سکے. ہدایت کے لیے قرآن اور صحیح حدیث کافی ہے, اور کوئی کتاب کی ضرورت نہیں. لیکن دعوت کے لیے قرآن میں لکھا ہے, حدیث میں بھی لکھا ہے کہ ہم کتاب کا استعمال کر سکتے تاکہ ہم انہیں اسلام کی طرف لے آئے. چونکہ یہ ایک علمی محفل ہے, جیسے ہمارے مہدین صاحب نے آپ سے گزارش کی کہ آپ غور سے سننے کی کوشش کیجیے, ایسے موقع بار بار نہیں ملتے ہیں, اور یہاں پر کسی نعرہ بازی کی اجازت نہیں ہے, اور اگر کوئی نعرہ لگے گا بھی تو اسٹیج سے لگے گا. اب دوسرا سوال ہے, کیا ہم غیر مسلم بھائیوں کے تہواروں میں شمولیت نہیں کر سکتے ہیں؟ اگر نہیں تو پھر باہمی بھائی چارہ بڑھانے کی صورت کیا ہو سکتی؟ جناب ذاکر صاحب, سوال بھائی صاحب کا ہے کہ ہم غیر مسلمانوں کے تہوار میں حصہ لے سکتے ہیں کیا نہیں, اور اگر حصہ نہیں لیں گے تو بھائی چارہ کیسے بڑھیں گا؟ اکثر جتنے بھی تہوارات ہیں غیر مسلمانوں کے, وہ اسلام کے شریعت کے خلاف ہے. ایسا کوئی ایک آدھ تہوار ہے جو شریعت کے خلاف نہیں ہے, اور جو شرک اس میں موجود نہیں ہے اس میں بھاگ لے تو کوئی حرج نہیں, لیکن اکثر زیادہ تر سب تہوار اسلام کے شریعت کے خلاف ہے, اور اس میں اکثر شرک ہوتا ہے. تو ایسے تہوار میں اگر آپ بھاگ لینا چاہتے ہیں لے سکتے ہیں, لیکن ایک ہی کنڈیشن پہ, آپ اس تہوار میں جا کے شرک نہ کرے, شریعت کو نہ توڑے, لیکن ان کو دعوت دے. میں جاتا ہوں ان کے تہوارات میں, شرک نہیں کرتا لیکن دعوت دیتا ہوں. اگر آپ میں بھی ہمت ہے تو آپ بھی جا سکتے ہیں, لیکن آپ کہیں گے نہیں میں جاؤں گا. ایک لوگ کہتے دیکھو میں جب جاتا ہوں پارٹی میں شراب سرو کرتے تو میں کوکا کولا پیوں گا, میں پیپسی پیوں گا. لوگ کو کیا پتا کیا پیپسی پی رہے, لوگ تو سمجھیں گے شراب ہی پی رہے نا. تو شرابی کا ساتھ دینا بھی حرام ہے, لیکن اگر آپ شرابی کے ساتھ جا سکتے ہیں اور اس کی شراب چھڑوا سکتے ہیں, آپ نے شراب پینے کا, لیکن اس کی شراب چھڑوا سکتے ہیں تو بے شک جائیے. لیکن اگر آپ کو ہمت نہیں ہے بولنے کے لیے مت شراب پیو, تو جاؤ ہی مت وہ تہوار میں. میں جاتا ہوں بمبے میں, جتنے کانسولیٹس ہیں نا فورن, ان کے پروگرام ہوتے نیشنل ڈے, تو اکثر ان لوگ اکثر شراب سرو کرتے. پہلے پہلے مجھے پتا نہیں تھا, تو جب میں جاتا تھا میں کانسول جنرل سے ڈائریکٹ کہتا ہوں مجھے معاف کرنا, میں معذرت چاہتا ہوں. بولا کیوں؟ کیونکہ آپ جو شراب دے رہے وہ میں مذہب میں الاؤڈ نہیں. کھلم ڈائریکٹ دعوت دیتا ہوں یہ شراب حرام ہے, اور ہمارے مذہب میں تو حرام ہے ہی, اس کے علاوہ میں آپ کو سینکڑوں وجہ دکھا سکتا ہوں کیوں حرام ہے. اور پھر میں میڈیکل ڈاکٹر ہونے کے لیے آپ سے, ہاں ڈاکٹر یو ویری گڈ ویری نائس, اچھا کر رہے. ڈرتے کیا؟ منسٹر بھی ہوں دو, ڈرنے کا نہیں, اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے. جب میں شروع کیا تھا, جب میں میڈیکل کالج میں تھا بمبئی میں نائر ہاسپٹل میں, اور جب میں وید یا بھگوت گیتا کے شلوک کی تلاوت کرتا تھا, تو میرے چند مسلمان دوست تھے میڈیکل کالج میں, کتنے چند تھے,
وہ بھاگ جاتے تھے کہ ذاکر ابھی مروائیں گا ہمیں. اور میرے ارد گرد سب ہندو لوگ, پر الحمدللہ جب اللہ سے آتے تو کس سے ڈرنا, اور وہی لوگ آج میری عزت کرتے اور عزت کرتے. ہمیں غلط فہمی ہے کہ ہم دعوت دیں گے تو دوستی ٹوٹ جائیں گی. دعوت دو لیکن حکمت کے ساتھ دو. میرے بہت سے غیر مسلمان دوست تھے الحمدللہ, ان کو دعوت دیتا ہوں, میں کھلم کھلا دعوت دیتا ہوں, کچھ مانتے کچھ نہیں مانتے. ہمارا کام ہے ذکر کرنا. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ غاشیہ میں سورہ نمبر 88 آیت نمبر 21-22, فذکر انما انت مذکر. آپ کا کام ہے ذکر کرنا. ہدایت دینا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں, ہمارے اور آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. تو ذکر کرنا چاہیے تہوار میں. تہوار ایک بہت اچھا موقع ہے دعوت کرنے کا. اور میں دائی لوگ کو بتاتا ہوں کس طریقے سے ہر تہوار میں آپ دعوت کر سکتے. تو آپ کو تہوار کی ذرا بیک گراؤنڈ جاننا ضروری ہے. ہر تہوار کا بیک گراؤنڈ جانیں گے تو انشاءاللہ دعوت دینا بہت آسان ہے, اور ہمیں ان کو گالی دینے کی ضرورت نہیں ہے. صرف سیدھے سادے سوال پوچھنے کا. سوال پوچھیں گے وہ خود اپنے آپ شرمندہ ہوں گے. مجھے لوگ دسہرا کے لیے بلاتے, میں بولا کیا ہے دسہرا؟ نو, وہ رام, رام رام نے اپنے بیوی کو بچایا. بیوی کو بچایا؟ رام کی بیوی. ہاں, رام کی بیوی ہے. بیوی کو بچایا؟ بارہ سال لگے آپ کے بھگوان کو اپنے بیوی کو بچانے. نہیں نہیں وہ تو ارے ذاکر جان دے نا, میں کچھ نہیں کہتا ہوں. دیکھو اللہ تعالیٰ میں اجازت نہیں دیتا ہے کہ وہ لوگ جن کی عبادت کرتے اللہ کے علاوہ اس کے خلاف کوئی گالی دے. میں صرف سوال پوچھتا ہوں, یہ کون ہے آپ کا رام؟ سیدھا سادہ سوال. انوں کی جواب دیتے, انوں کی شرمندہ ہوتے, انوں کی بھاگ جاتے. تو تہوار میں اگر آپ دعوت دے سکتے ہیں, آپ کوئی شرک مت کیجئے, ایسا کچھ اس میں کام مت کیجئے جس میں شریعت کے خلاف ہے. لیکن جا کے دعوت دے سکتے تو بے شک جائیے, لیکن دعوت نہیں دے سکتے تو کم از کم تہوار سے دور رہ دی. اب ایک بہت ہی دلچسپ سوال آیا ہے, جھٹکا کیوں حرام ہے اور ذبیحہ کیوں حلال ہے جبکہ دونوں کا معاملہ ایک جیسا ہے؟ جناب ذاکر صاحب, بھائی صاحب نے سوال پوچھا ہے کہ جھٹکا کیوں حرام ہے اور ذبیحہ کیوں حلال ہے. پہلے ایک چٹکلا پیش کروں گا آپ کے سامنے جواب دینے کے پہلے. ایک مسلمان بھائی اور ایک سکھ بھائی کے درمیان یہی چل رہا تھا گفتگو. وہ سکھ کہہ رہا تھا کہ آپ مسلمان بے درد لوگ ہیں, ظالم لوگ ہیں. جب آپ جانور کو مارتے تڑپا تڑپا کے مارتے, مارنے کا تو ایک جھٹکے سے مارو, جانور فنش ختم. آپ لوگ بے درد لوگ ہیں, ظالم لوگ ہیں. اپنا مسلمان بھائی کو جواب سجانے تو اس نے کہا کہ ہم مسلمان جب وار کرتے مرد کے بچے آگے سے وار کرتے ہیں, آپ سکھ لوگ بزدل ہے پیچھے سے وار کرتے. جیسا میں نے کہا یہ چٹکلا ہے, یہ صحیح جواب نہیں ہے. یہ چٹکلا تھا, یو نو انگلش میں کہتے جسٹ جوک, چٹکلا تھا. یہ صحیح جواب نہیں ہے. صحیح جواب یہ ہے کہ اسلام میں ہم ذبیحہ کرتے ہیں. ذبیحہ کے لیے بہت سے شرائط ہے کہ چھری جس سے ذبیحہ کر رہے ہیں وہ تیز ہونا چاہیے, جلدی کیجیے, ایک جانور کے سامنے دوسرے کا ذبیحہ نہیں کرنا چاہیے, بہت سے شرائط ہے. اور مین شرط یہ ہے, اب جب ذبیحہ کرتے ہیں تو اس گردن کے ونڈ پائپ سانس کی نلی کو کاٹنے کا, اور ویسلز آف دا نیک, یہ جتنے بھی ویسلز ہے آرٹریز اینڈ وینز, اس کو کاٹنا چاہیے. لیکن اسپائنل کارڈ, ریڑھ کی ہڈی نا, میرے اردو ذرا میڈیکل ڈاکٹر ہے, میڈیکل ٹرم میں پتا ہے لیکن ہندی میں نہیں کیا میں نے, انگلش میں. اسپائنل کارڈ, یہ ریڑھ کی ہڈی, اسے دھکا نہیں لگنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ جب ہم یہ ونڈ پائپ کاٹتے ہیں اور ویسلز آف دا نیک کاٹتے ہیں تو اسپائنل کارڈ ڈیمیج نہیں ہوتی. جب اسپائنل کارڈ ڈیمیج ہوتی ہے, جھٹکا دیتے ہیں تو اسپائنل کارڈ ڈیمیج ہو جاتی. اس سے جو نرو جا رہی ہے دل کو, ہارٹ کو, قلب کی طرف, وہ ڈیمیج ہو سکتی ہے اور آپ کا دل ایک رک سکتا ہے, تو سارا خون آپ میں جمع ہو جائے گا. جب ہم ذبیحہ کرتے ہیں, ونڈ پائپ کاٹتے ہیں اور باقی کے ویسلز وینز اینڈ آرٹریز کاٹتے ہیں, تو اس کے اندر دل ہارٹ پمپ کر رہا ہے بلڈ کو, کیونکہ دماغ ابھی تک زندہ ہے,
اور یہ ہارٹ پمپ کرتا ہے، جب ہارٹ پمپ کرتا ہے بلڈ کو تو الحمدللہ زیادہ سے زیادہ خون باہر نکل جاتا ہے۔ تو ہم ذبیحہ کرتے خون باہر نکالنے کے لیے، اور آج کی سائنس کہتی ہے کہ خون میں بہت سے جراثیم ہوتے ہیں، خون از اے ویری گڈ میڈیا فار جرمز اینڈ بیکٹیریا۔ یہ خون ایک ایسا ماحول پیدا کرتا ہے جس میں اپنے آپ جراثیم اور جرمز اور بیکٹیریا پیدا ہوتے۔ تو ہم یہ خون کو جب باہر نکالتے ہیں جانور کے جسم میں سے، کیونکہ ہم میڈیکلی ہائیجینک لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، صاف لوگ ہیں، تو کہ جتنے جراثیم بھی باہر نکل جاتے ہیں تو ہمیں بیماری کم ہوئیں گی۔ اس کے علاوہ آج سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ ذبیحہ کیا ہوا گوشت جھٹکے کے گوشت سے زیادہ فریش ہوتا ہے، ریمینس فریش فار لانگر ٹائم، زیادہ وقت کے لیے تازہ رہتا ہے۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب ہم ذبیحہ کرتے تو یہ جانور تڑپ تڑپ کے درد سے مرتا ہے، آج کی سائنس کہتی ہے کہ جب آپ ویسلز آف دی نیک کاٹتے ہیں تو جو خون وہ نرو پہ جا رہا ہے، اس دماغ کی طرف جا رہا ہے جس سے درد کا احساس ہوتا ہے، وہ رک جاتا ہے۔ تو اس جانور کو درد کا احساس ہوتا ہی نہیں، جانور تڑپتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ مسلز کانٹریکٹ ہو رہے، مسلز آگے پیچھے ہونے کی وجہ سے وہ جانور تڑپتا ہے، لیکن درد کی وجہ سے نہیں، کیونکہ خون جسم سے باہر نکل رہا ہے اس لیے تڑپتا ہے، اسے درد نہیں ہوتا۔ لیکن جھٹکے میں جب جھٹکا دیتے آپ، یا سٹننگ کہتے ہیں، سٹننگ، اس سے اکثر جانور 4-5 گھنٹے بعد مرتا ہے اور درد کے ذریعے مرتا ہے۔ اسی لیے ہم مسلمان، ہم جانور کی بھی قدر کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کچھ جانور ہم کھا سکتے ہیں، اسی لیے کھاتے ہیں، لیکن اللہ کے نام سے انہیں کاٹتے ہیں، اور جب ہم ان کے ذبح کرتے ہیں انہیں درد نہیں دیتے ہیں۔ اسی لیے ہمارے لیے ذبیحہ حلال ہے اور جھٹکا حرام ہے۔ نان مسلم فرینڈ مسٹر جوزف ہیز آسکڈ اے کوسچن، از دس رائٹ ٹو سے دیٹ دا ایگزسٹنس آف پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم از نریٹڈ ان بکس بفور ہز برتھ، دیٹ از بائبل، دا تورا، دا ویدا اور ادر بکس؟ واٹ از دا بیسک میننگ آف ہز ایگزسٹنس؟ سیکنڈ کوسچن، اف دا فرسٹ ریولیشن آف ہولی قرآن از سورہ اقرا، دین وائی از اٹ ان دا لاسٹ نمبر بفور دا سوراز؟ سوال انگریزی میں تھا، میں ترجمہ کروں گا ہندی میں، اردو میں انشاءاللہ۔ جب انگریزی میں لیکچر ہوتا ہے تو میں اردو میں جواب نہیں دیتا ہوں، آج اردو میں لیکچر ہے، انگریزی میں سوال ہے، پھر بھی میں اردو میں دوں گا انشاءاللہ جواب۔ برادر نے دو سوال کیے، ایک سوال تھا کہ سورہ اقرا جب پہلے نازل ہوا تھا، پہلے 5 آیتیں، تو وہ قرآن مجید میں 96 چیپٹر پہ کیوں ہے؟ اور دوسرا سوال کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا بائبل میں ہے، تورا میں ہے، ہندو مذاہب کی کتاب میں ہے کیا نہیں؟ سوال نمبر ایک، کہ قرآن مجید ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے، اور جب ایک انسان جب لکھتا ہے کتاب، اور پرٹیکولر فیشن سے لکھتا ہے کہ ونس اپون اے ٹائم، ہینسل اینڈ گیٹل، ایک دن ایسا ہوا، اور پورا سیکوینس میں جاتے ہیں۔ قرآن مجید انسان کی کتاب نہیں ہے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کلام ہے۔ اسی لیے جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنا کلام پیش کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے وہ سیکوینس نہیں ہے۔ آپ بائبل پڑھیے، رامائن پڑھیے، مہابھارت میں سیکوینس ہے، پہلے یہ ہوتا ہے، یہ پیدا ہوتا ہے، پھر وہ مرتا ہے، پھر دوسرا، پورا سیکوینس ہے۔ قرآن ایسا نہیں، قرآن کا ذکر آدم علیہ السلام کا سورہ بقرہ میں بھی ہے، سورہ اعراف میں بھی ہے، لائن سے نہیں ہے، کیونکہ ہمارا دماغ ادھر ادھر بھاگتے رہتا ہے۔ تو الحمدللہ یہ اللہ کا کلام ہے، ایک معجزہ ہے، اور قرآن ایک ساتھ میں لکھی نہیں گئی کتاب ہے، قرآن لگ بھگ 23 سال میں نازل ہوئی، اور کئی بار جب کئی کفار یا مشرک لوگ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو اللہ تعالیٰ سے وہی آئی اور جواب آیا۔ تو موقع کا لحاظ رکھتے ہوئے آیت ایک کے بعد ایک 23 سال میں نازل ہوئی، لیکن ابھی ہمیں اگر پڑھنا چاہیے تو ابھی کس آرڈر سے سب سے زیادہ فائدہ ہوں گا پڑھنے سے، وہ آرڈر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جبریل کے ذریعے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا، اور آج جو موجود ہے سورہ فاتحہ پہلے ہے، پھر سورہ بقرہ۔ تو جو آرڈر آج فائدہ مند ہوں گا اس آرڈر سے آج موجود ہے، اس وقت جو سوال تھا اس موقع کے لحاظ سے نازل کیا گیا تھا۔
وقت پہلی آیت جو نازل ہوئی تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں جاتے تھے عبادت کرنے کے اللہ تعالیٰ کی، اس وقت جبریل علیہ السلام وہ آتے ہیں اور کہتے اقرا پڑھو، تو ہمارے نبی فرماتے ماں نا بے قاری مجھے پڑھنا نہیں آتا ہے، پھر سے جبریل علیہ السلام کہتے ہیں پڑھو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ماں نا بے قاری مجھے پڑھنا نہیں آتا ہے، پھر سے وہ کہتے اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، پڑھو اللہ کے نام سے جن نے پیدا کیا انسان کو علقہ سے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ جاتے کہ وہ کہہ رہے کہ مجھے دہرانا چاہیے، تو جو موقع کے لحاظ سے جو پہلی آیت تھی وہ ہے آج سورہ فاتحہ سب سے آگے ہے، سورہ فاتحہ ہم ہر صلاح میں پڑھتے ہیں، نماز میں پڑھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی پہلے چند آیتوں میں تعریف کرتے ہیں، وہ رحمان ہے وہ رحیم ہے وہ مالک ہے آخرت کے دن کا، پھر ہم کہتے اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اور پھر سارے قرآن مجید کی باقی جتنی آیتیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راہ دکھا رہا ہے۔ موقع کا لحاظ رکھتے ہوئے آیت نازل ہوئی، آج جو بہتر ہے اس لحاظ سے ہے، باقی دیگر مذاہب کتاب جیسے نہیں جو آدمی لوگ نے لکھی ہے۔ دوسرا سوال کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر دیگر مذاہب کی کتابوں میں ہے، بائبل میں ہے کیا، تورا میں ہے، ہندو کتابوں میں ہے، اور جیسے میں نے ذکر کیا میرے تقریر میں، میں نے ایک تقریر کی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیگر مذاہبوں میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان دا ویریس ورلڈ ریلیجیس اسکرپچرز دیگر مذاہب کی کتابوں میں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی ہے، میں صرف حوالے دوں گا، ڈیٹیلز آپ کسٹ میں سن سکتے، بک آف ڈیوٹرانمی چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 18 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے، بک آف ایزایا میں چیپٹر نمبر 29 ورس نمبر 12 میں ذکر ہے، سانگ آف سولومن چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 16 ان کا ذکر نام سے ہے محمدن۔ آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ پڑھیں گے گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 16 میں ذکر ہے، گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 15 ورس نمبر 26 میں ذکر ہے، گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 16 ورس نمبر 7 میں ذکر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 16 ورس نمبر 12 ٹو 14 میں کئی بائبل کے آیتوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہندو مذاہب کی کتابوں میں بھی ہے، ان کا ذکر ہے بھوشیہ پرانا میں پرو 3 کھنڈ 3 پرو 3 کھنڈ 3 ادھیا 3 شلوکاس 5-10 ان کا ذکر ہے، بھوشیہ پرانا میں پرو 3 کھنڈ 3 ادھیا 3 شلوک 10 سے لے کے 27 تک ان کا ذکر ہے، سام ویدا میں بھی، سام ویدا ویدا سے ان کی کتاب سام ویدا میں بھی ہے، بک نمبر 2 ہم نمبر 8 ورس نمبر 6 ان کا ذکر ہے، رگ ویدا میں بھی ان کا ذکر ہے، اتھروا ویدا میں بھی ان کا ذکر ہے، کنٹپ سکتا میں بھی، اور سارے حوالے اور ڈیفینیشنز کوٹیشن آپ کو ملیں گے میرے ویڈیو کیسٹ میں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بدھ مذاہب میں بھی ہے، دھما پٹ کے اندر بھی ہے، بکس آف ایسٹ میں بھی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر پارسی اسکرپچر میں بھی ہے، زید اویستہ میں بھی ہے، سارے ڈیٹیل کے لیے آپ میری ویڈیو کیسٹ دیکھ سکتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان دا ویریس ورلڈ اسکرپچرز۔ ڈاکٹر صاحب، یو ہیو مینشنڈ اے نمبر آف کوسچنز ریزڈ بائی اور کرسچن بردرس ان دیئر مشنری ورک امنگ مسلم، دیز کین ریز ڈاؤٹس ان سم مسلم مائنڈس، یو ہیو ناٹ ریسپونڈیڈ ٹو دیز کوسچنز ریزڈ بائی دا کرسچنز۔ بھائی کا سوال ہے کہ میں نے میری تقریر میں چند سوالات کیے جو کرسچن مشنری مسلمانوں سے کرتے ہیں، اور بہت سے مسلمان جاننا چاہتے اس کا جواب کیا ہے، ہمارے دماغ میں بھی شبہ پیدا ہو گئی ہے، آپ نے جواب کیوں نہیں دیا؟ اور اکثر جب میں تقریر کرتا ہوں میں تقریر میں جواب نہیں دیتا ہوں، کیونکہ میں جاننا چاہتا ہوں کہ اس علاقے کے مسلمانوں کو دعویٰ کرنے میں انٹرسٹ ہے کیا نہیں۔ بہت سے مسلمان ہاں اللہ اکبر کیا جواب ہے، لیکن کون پوچھتا ہے نا جواب کیا ہے؟ یہاں لوگوں میں سے کتنے لوگ جواب جانتے ہیں؟ پانچوں جواب جانتے ہیں، ہاتھ اوپر کیجئے، کم از کم لاکھ لوگ ہیں، اس سے زیادہ کوئی بھی پانچوں جواب جانتا ہے؟ یہاں ایک دو ہاتھ دکھے مجھے، تین ہے، تین بھائی کہتے ہیں کہ جواب جانتے ہیں لاکھوں میں سے، پانچوں، ہاں پانچوں جواب جاننا مطلب صحیح جواب امپورٹنٹ ہے، جواب دینے کے لیے بلاتے
ڈانڈی گل. جب چھوٹی گیدرنگ ہوتی تھی میں پوچھتا تھا جواب کیا ہے, ابھی کافی بڑا مجمع ہے یہ تو پوچھتا تھا جواب کیا ہے. جواب دینا الگ بات ہے, مطمئن جواب دینا دوسری بات ہے. جواب تو کوئی بھی دے سکتا ہے, جواب دینا آسان نہیں, مطمئن جواب دینا سب سے مزے کی بات ہے. اور یہ سب جواب قرآن مجید میں موجود ہے, میرے ویڈیو کیسٹ میں موجود ہے, میں مختصر سا جواب دوں گا. ان کا پہلا سوال تھا کہ قرآن مجید میں لکھا ہوا ہے کہ بائبل اللہ کا کلام ہے, تو آپ بائبل کے اوپر عمل کیوں نہیں کرتے؟ یہ کہنا کہ قرآن مجید میں لکھا ہے کہ بائبل اللہ کا کلام ہے بالکل غلط ہے. کہیں بھی قرآن میں نہیں لکھا ہے کہ بائبل اللہ کا کلام ہے. قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ انجیل اللہ کا کلام ہے, بائبل نہیں. اور یہ پریزنٹ بائبل جو کرسچن لوگ کے پاس ہے وہ انجیل نہیں ہے. انجیل میں ہم مانتے ہیں وہ وحی تھی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام پہ نازل کی, ہم اس پہ ایمان لے کے آتے, مانتے کہ وہ اللہ کا کلام ہے. لیکن یہ بائبل جو ان کے پاس آ جائے وہ اللہ کا کلام نہیں, وہ مکسچر ہے, ملاوٹ ہے. کچھ الفاظ ہوئیں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے, کچھ الفاظ عیسیٰ علیہ السلام کے بھی ہوئیں گے, کچھ تاریخ کے الفاظ بھی ہوئیں گے, افسوس کی بات ہے کچھ گندے الفاظ بھی ہے. پورنوگرافی کہتے ہیں انگریزی میں, پورنوگرافی. اور کتنی غلطیاں ہیں, بے شمار سینکڑوں غلطیاں ہیں. تو یہ غلطیاں ہم نہیں کہہ سکتے کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب میں ہو سکتی. اسی لیے یہ کہنا کہ بائبل اللہ کا کلام بالکل غلط ہے, ہم انجیل میں مانتے ہیں. آج ان کے بائبل میں ہے انجیل متیو, انجیل لوکا, انجیل یوحنا, انجیل مرکز. ہم مانتے ہیں انجیل عیسیٰ میں. انجیل عیسیٰ پیش کرو اور ہم دیکھیں گے وہ صحیح ہے کیا نہیں. انجیل عیسیٰ ان کے پاس نہیں ہے. گاسپل اکارڈنگ ٹو متیو, گاسپل اکارڈنگ ٹو مارک, گاسپل اکارڈنگ ٹو لوک, گاسپل اکارڈنگ ٹو جان. واٹ وی وانٹ از گاسپل آف جیزس, پیس بی اپون ہم. دوسرا سوال, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام قرآن مجید میں 5 بار آتا ہے, عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر نام سے 25 بار, تو کون بڑا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جب بھی کسی کے بارے میں گفتگو ہوتی ہے, وہ شخص اگر موجود ہے تو مجھے اسے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. میں یہ کہوں گا کہ بھائی صاحب نے سوال کیا ہے, نام لینے کی ضرورت نہیں. لیکن جو شخص موجود نہیں ہے اس کے بارے میں شروعات کرنے کے لیے پہلے نام لینا ضروری ہے. مثال کے طور پہ میں کہوں گا کہ میں شیخ دیداد سے متاثر ہوا, تو شروع میں مجھے شیخ دیداد کا نام لینا ضروری ہے, کہ شیخ دیداد یہاں موجود نہیں ہے. جو شخص یہاں موجود ہے میں کہہ سکتا ہوں کہ بھائی صاحب نے یہ سوال پوچھا, بھائی صاحب نے یہ کہا. جو شخص موجود ہے اس کے بارے میں ذکر کرنے کے لیے نام لینا ضروری نہیں ہے. جو شخص موجود نہیں ہے اس کے بارے میں ذکر کرنے کے لیے نام لینا فرض ہے. جب قرآن نازل ہو رہا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے, ان کو سینکڑوں بار کہا گیا ہے یا نبی یا رسول, دھی دھاؤ, سینکڑوں بار, کیونکہ وہ موجود تھے, ان کا نام لینا ضروری نہیں تھا. اور جب عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہوتا تھا, عیسیٰ علیہ السلام موجود نہیں تھے, تو ان کے بارے میں کہنے کے لیے کبھی بھی ان کا نام لینا ضروری پڑتا تھا. اسی لیے ان کا ذکر نام سے 25 بار زیادہ ہے, ورنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تو سینکڑوں بار ہے. لیکن پھر بھی اگر عیسائی کہیں گا نہیں نہیں آپ جو کہہ رہے ہیں میں اس بات کو نہیں مانتا ہوں, زیادہ ذکر ہے مطلب بڑا, تو میں ان سے کہتا ہوں کہ قرآن مجید میں موسیٰ علیہ السلام کا نام 132 بار آتا ہے, تو کیا آپ مانیں گے موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام سے بڑے؟ تو وہ کہیں گے نہیں, کیونکہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتے. سوال نمبر تیسرا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے معجزے کیے لیکن کبھی بھی مردے میں جان نہیں ڈالے, عیسیٰ علیہ السلام نے مردے میں جان ڈالی, تو کون بڑا؟ بائبل میں لکھا ہوا ہے گاسپل آف متیو میں چیپٹر نمبر 24 ورس نمبر 24, فار دیر شیل ارائز مینی فالس کرائسٹ اینڈ فالس پروفیٹس اینڈ اف اٹ وار پاسبل دے شیل ڈو ونڈرز اینڈ میریکلز اینڈ ول ڈیسیو دا ویری الیکٹ. بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ کئی بہت سے سینکڑوں غلط فریبی عیسائی آئیں گے اور لوگوں کو دھوکہ دیں گے, بہت سے نشانیاں موجودہ کریں گے اور لوگوں کو بہکائیں گے. تو بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ بہت سے لوگ موجودات کر کے لوگوں کو بہکائیں گے, مطلب معجزہ از ناٹ دا ٹیسٹ, معجزہ نشانی نہیں کہ کون بڑا کون نہیں بڑا.
اور قرآن مجید میں بھی ذکر آتا ہے کہ جو بھی معجزہ کیے جتنے بھی پیغمبر نے وہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیے، وہ پیغمبر نے خود نہیں کیے، ان نے اللہ کے ذریعے کیے۔ اسی لیے قرآن میں آتا ہے بِإِذْنِ اللَّهِ، اللہ کے نام سے اٹھو۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں میں جان ڈالی، حقیقت اللہ نے ڈالی عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے، تو مین تعریف کے لائق ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ تو جتنے پیغمبر جو بھی معجزات کیے وہ اللہ نے کیے ان کے ذریعے۔ لیکن یہ عیسائی کہیں گے نہیں نہیں، ان نے مردے میں جان ڈالی تو بڑا۔ تو میں کہتا ہوں اگر آپ بائبل پڑھیں گے، بائبل میں لکھا ہے اور قرآن مجید میں بھی اس کا ذکر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جب فرعون بلاتا موسیٰ علیہ السلام کو اور بوجھ سے جادوگر لوگ آتے، وہ لکڑی پھینکتے سانپ بنتی، موسیٰ علیہ السلام اپنی لکڑی پھینکتے اور اصلی سانپ بن جاتا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے صرف مردے میں جان نہیں ڈالی، ان نے ویجیٹیبل کنگڈم لکڑی کو جانور بھی بنایا۔ صرف جان نہیں ڈالی، ہی چینج فرام اے ویجیٹیبل کنگڈم ٹو اینیمل کنگڈم، وہ زیادہ بڑا موجود ہے۔ صرف مردے میں جان نہیں ڈالی، مردے میں جان ڈالنے کے علاوہ لکڑی مطلب جھاڑ، جھاڑ کو جانور بنایا، سب بنایا، وہ اور بڑا موجود ہے۔ تو کیا آپ مانیں گے موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام سے بڑے؟ تو وہ کہیں گے نہیں۔ اور یہ قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی پھینکی اور وہ اژدھا بن گیا۔ چوتھا سوال، کیا عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مر گئے تو کون بڑا؟ قرآن میں ذکر ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 158 میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اٹھایا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اٹھایا کیونکہ وہ ایک واحد پیغمبر تھے، واحد نبی تھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے، جن کے لوگوں نے، اکثر لوگوں نے سمجھا کہ ان نے خدا بننے کا دعویٰ کیا۔ کوئی بھی پیغمبر کے لوگوں نے یہ نہیں سمجھا کہ وہ پیغمبر اپنے آپ کو خدا کہہ رہا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام ایک واحد اللہ کے نبی تھے جن کے لوگوں نے سمجھا کہ ان نے وحدانیت کی دعوت کی، ان نے کہا کہ میں خدا تھا۔ تو اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں زندہ اٹھایا تاکہ وہ واپس آئیں گے قیامت کے پہلے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قرآن مجید میں کہ قیامت کے پہلے عیسیٰ علیہ السلام پھر سے آئیں گے، وہ آ کے ہمیں کچھ نئی چیز نہیں سکھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 3 میں کہ یہ دین کمپلیٹ ہے، مکمل ہو چکا ہے، اس کے بعد کچھ چیز نئی نہیں آئیں گی، کچھ چیز نکالی نہیں جائیں گی، دین اپنا مکمل ہو چکا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام ہمیں کچھ نئی چیز نہیں سکھائیں گے، وہ آئیں گے کرسچن لوگ کے لیے، عیسائی لوگ کو کہنے کے لیے کہ میں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میں تمہارا خدا ہوں۔ اور قرآن میں اس کا ذکر ہے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 116 میں عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ میرے لیے شہادت دو کہ میں نے کبھی بھی نہیں ان سے کہا کہ میری عبادت کرو، میں نے کہا او عبداللہ، اللہ کی عبادت کرو، ربی و ربکم، جو میرا رب ہے اور تمہارا رب ہے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زندہ اٹھایا کیونکہ جب وہ واپس سے آئیں گے عیسائی لوگ کو کہیں گے کہ میں نے کبھی بھی نہیں خدا کہا۔ اور یہ ذکر صرف قرآن میں نہیں ہے، بائبل میں بھی ہے۔ اگر آپ پڑھیں گے گاسپل آف میتھیو میں، اس میں کہتے آن دیٹ ڈے، آن دیٹ ڈے وین وی ول سے او لارڈ او لارڈ ہیو وی ناٹ ڈن ونڈرز اینڈ میریکلز ان یور نیم، جیسس کرائسٹ پیس بی اپون ریپلائی ای مین آف انیکوٹی آئی ڈونٹ ایون نو یو۔ اس دن جب وہ واپس آئیں گے لوگ کہیں گے اے خدا اے خدا، ہم نے آپ کے نام پہ بہت سے معجزہ کیے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے آپ گنہگار قوم، آپ یہاں سے نکل جاؤ، میں آپ کو جانتا بھی نہیں ہوں۔ مطلب عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے جب واپس آئیں گے عیسائی لوگ سے کہیں گے کہ میں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میں خدا ہوں، میں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ آپ میری عبادت کرو۔ تو اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں زندہ اوپر اٹھا لیا۔ آخری سوال کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد اور والدہ تھے، عیسیٰ علیہ السلام کے والدہ تھے لیکن والد نہیں، تو کون بڑا؟ والد نہیں تھے تو والد کون تھا؟ اللہ سبحانہ، تو عیسیٰ علیہ السلام اللہ ہے۔ اس کا جواب دیا گیا قرآن مجید میں، اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 59 میں ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلق من تراب ثم قال له کن فیکون۔ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک آدم علیہ السلام جیسی ہے،
آدم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تراب سے بنایا، مٹی سے بنایا اور کہا کن فیکون. اگر آپ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا ہیں کیونکہ ان کے والد نہیں ہیں، تو آدم علیہ السلام کے والد بھی نہیں تھی، والدہ بھی نہیں تھی، کیا وہ اس سے بڑے خدا ہے؟ تو عیسائی لوگ کریں گے نہیں. اور یہ ذکر صرف قرآن میں نہیں ہے، بائبل میں بھی ہے کہ آدم علیہ السلام نہ والد تھے ان کے نہ والدہ تھے. تو آپ کہیں گے کہ جس کے والد نہیں وہ خدا ہے، تو جس کی والد اور والدہ دونوں نہیں وہ تو اور بڑا خدا ہے. انہوں کہیں گے نہیں. اور ایک شخص ہے بائبل میں جو بک آف ہیبروز میں مینشن ہے، چیپٹر نمبر 7 ورس نمبر 2-4، اس کا نام ہے کنگ ملکیصدق، کنگ آف سالم، جس میں ذکر آتا ہے بائبل میں اس کی شروعات نہیں تھی، اس کا ختم نہیں تھا، اس کے نہ کوئی ماں باپ تھے نہ ان کے کوئی بچے تھے. وہ تو آدم علیہ السلام سے بھی بڑا سپر مین لگتا ہے. کیا وہ خدا ہے؟ آپ مانتے بولتے نہیں. تو اسی طریقے سے ہمیں ان کی کتاب کا مطالعہ کرنا چاہیے اور ان کی کتاب سے انہیں جواب دینا چاہیے اور اسلام کے قریب لے کے آنا چاہیے. دیر از اے کوشچن فرام مسٹر جان ابریگینزا. ہی آسکس کوڈ یو ایکسپلین وائی دی پریزنٹ بائبل از ناٹ دی ورڈ آف اللہ ایون وین قرآن سیز دیٹ وی ریویلڈ تورات ٹو موسیٰ اینڈ انجیل ٹو جیسس. آلدو دی کوشچن ہیز بین آلریڈی ریپلائیڈ، بٹ اف ڈاکٹر صاحب وانٹس ٹو ری ریپلائی اٹ سو ہی از ویلکم. برادر جان نے پھر سے سوال پوچھا، آپ کیوں نہیں بائبل کو اللہ کا کلام مانتے ہیں؟ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ تورا اور انجیل اللہ کا کلام ہے. میں کہہ چکا ہوں کہ ہم قرآن مجید میں 4 اللہ سبحانہ وتعالیٰ کتابوں کا ذکر ہے، تورا، زبور، انجیل اور قرآن. تورا وہی ہے جو موسیٰ علیہ السلام پہ نازل کی گئی تھی، زبور وہ وہی ہے جو داؤد علیہ السلام پہ نازل کی گئی تھی، انجیل وہ وہی ہے جو عیسیٰ علیہ السلام پہ نازل کی گئی تھی، اور قرآن جو آخری وہی ہے جو آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کی گئی تھی. لیکن یہ پریزنٹ بائبل جو ہے کرسچن لوگ کے پاس، وہ ہم نہیں مانتے کہ تورا اور وہ انجیل ہے، کیونکہ یہ پریزنٹ کتاب میں ملاوٹ ہے. اور میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ یہ بائبل میں کچھ الفاظ اللہ کے کلام ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پہ جو چیز، جو الفاظ، جو آیت بائبل کے جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا ذکر ہے، اس الفاظ میں ہمیں کوئی بھی ہمیں رکاوٹ نہیں ہے ماننے سے کیا یہ اللہ کا کلام ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 16 ورس نمبر 12-14، عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں بائبل میں، آئی ہیو مینی تھنگس ٹو سے انٹو یو بٹ ای کی ناٹ بیئر دیم ناؤ، فار ہی وین دا اسپرٹ آف ٹروتھ شیل کم ہی شیل گائیڈ یو انٹو آل ٹروتھ، ہی شیل ناٹ اسپیک آف ہمسیلف، آل دیٹ ہیئر شیل ہی اسپیک، ہی شیل گلوریفائی می. اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا ذکر ہے، جس میں کہا گیا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ مجھے آپ لوگ سے بہت کچھ کہنا ہے لیکن آپ لوگ ابھی نہیں سمجھ سکو گے، لیکن جب وہ شخص آئے گا جو میری تعریف کرے گا، وہ شخص آپ کو سب سچائی کہے گا. وہ اپنے آپ سے نہیں کہے گا، جو کچھ وہ سنے گا اپنے رب سے وہ کہے گا، اور وہ میرے بارے میں بھی تعریف کرے گا. یہ ذکر ہے آخری پیغمبر رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں کہ یہ الفاظ بائبل کے اللہ کا کلام ہو سکتے ہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. کچھ کلام عیسیٰ علیہ السلام کے ہیں جو ہو سکتے ہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. بائبل میں یہ بھی لکھا ہے کہ لوط علیہ السلام نے زنا کیا اپنے بیٹیوں کے ساتھ، ہم ہرگز نہیں مانتے. ہم مانتے ہیں کہ لوط علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اللہ کے پیغمبر تھے، لیکن ہم یہ نہیں مانتے کہ لوط علیہ السلام نے اپنی بیٹی سے ایک رات دوسری رات دوسری بیٹی سے زنا کیا. تو ہم کہتے نعوذ باللہ، یہ اللہ کا کلام کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کے پیغمبر زنا کر رہے، داؤد علیہ السلام بھی، داؤد علیہ السلام اپنی بہو سے زنا کرتے ہیں. ہم مان سکتے یہ اللہ کا کلام ہے؟ تو اسی لیے ہم کہتے کہ یہ آپ کا بائبل مکسچر ہے، ملاوٹ ہے. کچھ اللہ کے الفاظ ہو سکتے ہیں، کچھ نبی کے الفاظ ہو سکتے ہیں، کچھ پورنوگرافی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ سائنس کا ٹیسٹ لگائیں گے، سائنس اس میں کتنے اختلاف ہیں، سینکڑوں اختلاف ہیں اور سینکڑوں انسائنٹیفک چیزیں. بائبل میں لکھا ہے گاسپل آف میتھیو چیپٹر نمبر 4 ورس نمبر 8 کہ دنیا چپٹی ہے، ہم جانتے ہیں کہ دنیا گول ہے. گاسپل آف لوک میں بھی لکھا ہے چیپٹر نمبر 4، بک آف دینیل چیپٹر نمبر 4
ورس نمبر 10 میں لکھا ہے کہ دنیا چپٹی ہے، مان نہیں سکتے. بائبل میں لکھا ہے ان دا بک آف جینیسس چیپٹر نمبر 1 ورس نمبر 16 کہ چاند کی خود کی روشنی ہے. ہم جانتے ہیں چاند کی خود کی روشنی نہیں. قرآن میں ذکر ہے سورہ فرقان میں سورہ نمبر 25 آیت نمبر 61 میں کہ چاند کی روشنی کو کہا گیا ہے منیر، مطلب ریفلیکشن. خود کی روشنی نہیں، دوسری کسی چیز کی روشنی کو پھیلا رہا ہے. اور ہم جانتے ہیں آج سائنس کے ذریعے کہ سورج کی روشنی کو چاند پھیلاتا ہے، خود کی روشنی نہیں ہے. بائبل میں لکھا ہے کہ پہلے وجود میں آیا دنیا، اس کے بعد ہے سورج. قرآن میں لکھا ہے ساتھ میں ففتقناہما، کہ ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے دنیا اور سورج کو بنائے. اور سائنس بھی یہ کہتی ہے، بائبل کہتی ہے پہلا ہے دنیا پھر آئے سورج، جو غلط ہے. اور اس طریقے سے سینکڑوں ہم سائنٹیفک ایررز. اگر آپ کسی مذہب کو نہیں بھی جانتے، اگر آپ سمپل سائنس جانتے، آپ کہیں گے کیا یہ بائبل اللہ کا کلام کیسے ہو سکتا ہے؟ بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ جب آدم علیہ السلام کو شیطان بھڑکاتا ہے سانپ کی صورت میں، تو خدا سانپ کو قرض کرتے ہیں، اسے بدوا دیتے کہ سانپ آپ ساری زندگی ریت کھائیں گے. ہم جانتے سانپ ریت کھاتا ہے کبھی؟ بائبل میں لکھا ہے سانپ مٹی کھاتا ہے، ڈسٹ. کہاں کدھر لکھا ہے؟ اور بائبل میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ آپ کے لیے وہ پرندے حرام ہیں جس کے چار پاؤں ہیں. آپ کوئی بھی پرندے کے چار پاؤں جانتے؟ سب پرندے کے دو پاؤں ہوتے، پرندے کے چار پاؤں ہوتے. تو وہ پرندے جس کے چار پاؤں ہیں حرام ہیں. تو بائبل کو یہ نہیں پتا ہے، اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ اگر وہ اللہ کا کلام ہے، کہ پتا نہیں کہ پرندے کے دو پاؤں ہیں چار پاؤں نہیں. ایسے کئی سینکڑوں چیزیں، کئی سینکڑوں چیزیں. بائبل میں یہ بھی ذکر ہے کہ اگر کوئی گھر کو لیپریسی کوڑ ہو جاتی ہے تو اب کیا کرنا چاہیے؟ ایک پرندہ لینا چاہیے، پرندے کو کاٹنا چاہیے، اس کا خون لینا چاہیے، اور خون کو 7 بار گھر میں چھڑکنا چاہیے. ہم جانتے ہیں کہ خون جرمز اور بیکٹیریا کو پیدا کرتا ہے، خون کیسا صاف کر سکتا ہے؟ تو ایسے کئی کانٹرڈکشنز ہے بائبل میں، سائنٹیفک ایررز ہے سینکڑوں. میں نے لیکچر دیا ہے قرآن اینڈ دا بائبل ان دا لائٹ آف سائنس. ایک میرا مناظرہ ہوا تھا، مناظرہ ڈاکٹر ولیم کیمبل کے ساتھ، جس نے کتاب لکھی تھی کہ قرآن مجید میں 30 سائنٹیفک غلطیاں ہیں، کتاب لکھی تھی. اور 8 سال تک کے کوئی بھی مسلمان نے جواب نہیں دیا. تو اللہ کے فضل سے مجھے بلاوا آیا تھا امریکہ، تو میں شکاگو گیا تھا، اور الحمدللہ وہاں ہر اس کے سوال کا جواب دیا اور کہا کہ قرآن مجید میں کوئی غلطی نہیں. اور جب میں نے 38، ٹائم کم تھا، 38 غلطی پیش کی سائنٹیفک بائبل میں، اس نے ایک کا بھی جواب نہیں دیا. اور یہ مناظرہ موجود ہے ویڈیو کا سیٹ پہ، اس کا ٹائٹل ہے، موضوع ہے قرآن اینڈ دا بائبل ان دا لائٹ آف سائنس. اور یہ ولیم کیمبل امریکن ہے، سفید چمڑی امریکن، ڈاکٹر ہے، میڈیکل ڈاکٹر، عربی زبان بھی جانتا ہے، پی ایچ ڈی ڈاکٹر، میڈیکل ڈاکٹر بھی ہے، پی ایچ ڈی ڈاکٹر بھی ہے. اس کو پی ایچ ڈی کی ڈگری ملی قرآن کے خلاف کتاب لکھنے کے لیے. اور یہ کتاب بہت بہت تعداد میں بکتی تھی الحمدللہ. یہ مناظرے کے بعد ابھی اس کا سیل ڈاؤن ہو گیا، اور ولیم کیمبل کے بارے میں بھی ہم سنتے نہیں ہیں. ہمارے ایک دوست مسٹر جان جو کشمیر یونیورسٹی میں تعلیم پڑھتے ہیں، ان نے سوال کیا ہے. It is mentioned in the Quran and Hadith that even a smell of heaven is haram for devil, Satan. Then how he reached in the heaven and disturbed Adam? Question پوچھا گیا کہ it is mentioned in the Quran and Hadith that even a smell of heaven is haram for the devil. Then how he reached in the heaven and disturbed Adam, peace be upon him. بھائی صاحب نے سوال پوچھا ہے کہ جب شیطان کے لیے جنت حرام ہے، تو آدم علیہ السلام کو بہکانے کے لیے جنت میں کیسے داخل ہو گیا؟ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ جنت جس کا ذکر ہے قرآن مجید میں، آدم علیہ السلام تھے الحمدللہ، لیکن جب آدم علیہ السلام اور بی بی حوا، میں اللہ بھی پیتے دم بوت، جب ان نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے فرمایا کہ اس جھاڑ کی طرف مت جاؤ، اور وہ گئے اور پھر اپنی غلطی کا احساس کیا،
اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی, اللہ تعالیٰ نے معاف کیا اور وہ شیطان نے انہیں بھڑکایا تھا. تو یہاں آپ دیکھتے, اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو زمین پہ لے کے آیا. اور یہ جیسا اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ ملک میں چیپٹر نمبر 67 ورس نمبر 2 میں, الذی خلق الموت والحیات, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موت اور زندگی بنایا تو کہ وہ جانے آپ میں سے کون اچھے ہیں. یہ زندگی ہمارے لیے آخرت کے لیے امتحان ہے. تو جب ہم اس دنیا میں آئے تو سب آپ نیچے آ گئے, آدم علیہ السلام, حوا اور شیطان بھی. اس کے بعد جب قرآن مجید میں یا حدیث میں ذکر ہے کہ شیطان کبھی بھی جنت میں نہیں جائیں گا, وہ اس کے بعد ہے. اب نیچے آنے کے بعد جب انسان نیچے دنیا میں آئے, اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ شیطان کبھی بھی جنت کے نزدیک بھی نہیں آئیں گا. اس ٹائم وہ الگ تھا, ابھی جب ہم انسان جب آئے اور قیامت کے دن پہ حساب کتاب ہوئے گا, اس حساب کتاب کے بعد تو شیطان, اور جب شیطان کا ذکر آتا ہے اسے صرف ابلیس سے نہیں ہوتا ہے. قرآن مجید نے فرماتا ہے سورہ ناس میں سورہ نمبر 114 میں کہ شیطان جن میں سے بھی ہے اور انسان میں سے بھی ہے. شیطان جن میں سے بھی انسان میں سے بھی. تو جو کوئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات نہیں مانے گا اور شیطان کی بات مانے گا وہ بھی شیطان میں شمار ہوتا ہے. تو انسان اور جن جو اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانتے, شرک کرتے, شیطان کی بات مانتے, اسے بھی شیطان کہا جاتا ہے. اور یہ لوگ بھی انشاءاللہ جنت کے قریب کبھی بھی نہیں آئیں گے اور وہ جہنم میں جائیں گے. ڈاکٹر صاحب, دیر از اے ویری انٹرسٹنگ کوشچن فار یو. اف بائبل از ناٹ گاڈز بک, دین ہاؤ ڈو یو کوٹ دا بائبل ان وچ نیم آف پروفیٹ ہیز بین ریسائٹڈ؟ سوال پوچھا گیا ہے کہ جب بائبل اللہ کا کلام نہیں ہے تو آپ بائبل کو کوٹ کیوں کرتے, بائبل کے بارے میں ذکر کیوں کرتے, اور بائبل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی ہے. کوئی بھی کتاب میں اگر 2%, 5%, 10% سچائی ہے, اس کا مطلب نہیں کہ اللہ کا کلام ہو گیا ہے. آپ کو پتا ہے سلمان رشدی نے کتاب لکھی سیٹنک ورسز, اس میں قرآن مجید کی آیت بھی ہے, تو کیا قرآن مجید ہو گئی؟ سلمان رشدی کا نام سنے آپ نے؟ سنے کیا نہیں؟ ہاں ماشاء اللہ, ہم نے اسے فیمس کیا, راتوں رات مالا مال کر دیا ہم نے اسے. تو اس نے اپنی کتاب میں کچھ قرآن کی آیت کوٹ کی, کچھ حدیث کوٹ کی, اس کا مطلب نہیں کہ وہ کتاب قرآن مجید ہو گئی. یہ بائبل جیسے میں نے کہا ابھی ملاوٹ ہے. میں اسی لیے کوٹ کر رہا ہوں کیونکہ بائبل کرسچن لوگ عیسائی کہتے ہیں کہ وہ اللہ کا کلام ہے. تو میں کہتا ہوں اچھا ٹھیک ہے, آپ کہتے ہیں اللہ کا کلام ہے نا, ٹھیک ہے, تو اب اللہ کے کلام کے اوپر عمل کیوں نہیں کرتے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے تعالیٰ کلمتن سوا ام بین بینکم, جو آپ اور ہم میں اکسا ہے اس کے اوپر عمل کرے. تو آپ کہتے ہیں کہ بائبل اللہ کا کلام ہے, میں کہتا ہوں قرآن اللہ کا کلام ہے. اچھا جو دونوں میں یکسا ہے وہ تو ہم پہلے مانے, جو ڈفرینس ہے, جو اختلاف ہے بائبل کے اندر, کتنے غلط چیز لکھے ہیں, زنا لکھے ہیں, اس پہ مانتے ہیں, اس کو بازو رکھو. جو یکسا ہے وہ تو مانے. بائبل میں لکھا گیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہے خدا نے, وہ تو مانے. بائبل میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام سولی پہ نہیں چڑھائے گئے تھے, وہ تو مانو. بائبل میں لکھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے. اگر آپ کہتے ہیں بائبل اللہ کا کلام ہے اور بائبل میں لکھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے وہ آخری پیغمبر ہے, تو آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں مانتے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہتا ہے کہ جب ہم دیگر مذاہب کے لوگ سے بات کرتے ہیں تو یہ فارمولا بیسٹ ہے, تعالوا الی کلمتن سواء بین بینکم, آپ اور ہم میں جو یکساں ہے کم از کم اس کے اوپر تو عمل کرے. تو اسی لیے میں بائبل کوٹ کرتا ہوں کہ جو چیز ہمیں لگتی سچائی ہے, جو قرآن مجید اور حدیث سے ملتی جلتی ہے, وہ بات پہ تو کم از کم ہم کہتے ہیں عیسائی لوگ کو عمل کرے, اور انشاءاللہ وہ اسلام کے قریب آئیں گے. ڈاکٹر صاحب, آپ نے ابھی اپنے جواب میں کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہندوؤں کی کتابوں یعنی ویداز میں بھی آیا ہے, کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ ویداز وغیرہ بھی اللہ کی کتابیں ہیں؟ یہ سوال جو پوچھا گیا ہے کہ ویدا میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذکر ہے, ویدا بھی اللہ کی کتاب ہے, یہ جواب بائبل کا اور یہ جواب سیم ہے. بائبل اور ویدا کا جواب الگ نہیں ہے, لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ بائبل انجیل کی بگڑی ہوئی شکل ہے. تو انجیل تو اللہ کا کلام تھا ہی, لیکن یہ بائبل بگڑی ہوئی شکل ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ رعد میں سورہ نمبر 13 آیت نمبر 38 میں کہ والاجل کتاب, ہم نے ہر ٹائم میں ایک کتاب نازل کی, ہر وقت ایک کتاب نازل کی.
نام سے صرف چار ہمیں پتا جیسا ہمیں کہا تورا زبور انجیل فرقان، لیکن اللہ تعالیٰ نے کئی کتابوں نازل کی، تو سوال ہے کیا ویدا اللہ کی کتاب ہو سکتی ہے؟ میں کہتا ہوں ہو بھی سکتی ہے نہیں بھی ہو سکتی، اللہ عالم، ویدا کا ذکر قرآن میں نہیں ہے تو میں نہیں کہتا کہ ویدا اللہ کا کلام ہی ہے، لیکن کیونکہ انجیل کا ذکر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ انجیل اللہ کا کلام ہے، لیکن یہ بائبل بگڑی ہوئی شکل ہے، اسی طریقے سے ہم ویدا پڑھیں گے وید میں بھی کتنے غلط چیز لکھے ہوئے، ہم اسے اللہ کا کلام تو مان ہی نہیں سکتے، یہ کہہ سکتے کہ ہو سکتا ہے یہ اللہ کے کلام کی بگڑی ہوئی شکل ہے، ہو سکتا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں ہے، ہو سکتا ہے، لیکن مان لو بحث کے طور پہ ویدا اللہ کا کلام ہے، مان لو بحث کے لیے، میں نہیں کہتا ہوں ہے، ہو سکتے نہیں بھی ہو سکتے، اللہ تعالیٰ کہتے میں نے کئی کتاب نازل کی، نام سے صرف چار ہمیں پتا ہے، کئی پیغمبر بھیجے، نام سے صرف 25 کا ذکر ہے قرآن مجید میں، تو وید اللہ کا کلام ہو سکتا ہے، لیکن میرا یہ کہنا ہے کہ جتنی بھی کتاب قرآن مجید کے پہلی جتنے نازل ہوئی وہ کتاب صرف ایک گروہ کے لیے بھیجی گئی تھی، سارے عالم کے لیے نہیں، اور وہ کتاب صرف ایک وقت کے لیے عمل میں ہونا چاہیے، جتنی بھی کتاب انجیل صرف یہود کے لیے بھیجی گئی تھی، سارے عالم کے لیے نہیں، اور اس کا عمل صرف اس وقت تک کرنا چاہیے جب تک دوسری کتاب آئے، تا قیامت تک نہیں، تو مان لو ویدا اگر اللہ کی کتاب ہے، مان لو بحث کے طور پہ، تو بھی وہ صرف اس ٹائم کے لیے تھی اور ان لوگ کے لیے تھی، آج کے لوگ کے لیے نہیں، آج کے لیے جو بھی انسان ہے، بھلے ہندوستان میں رہ رہا ہے، امریکہ میں رہ رہا ہے، پاکستان میں رہ رہا ہے، کیا کینیڈا میں، کیا سنگاپور میں، اسے عمل کرنا چاہیے آخری کتاب پہ قرآن مجید اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب ایک اہم سوال اسی سلسلے میں آیا ہے، حجرِ اسود ہمارے عقیدے کے مطابق جنت کا پتھر، جبکہ ہندو لوگ اسے کسی بھگوان بھولے ناتھ کا لایا کہتے ہیں، ہم کیسے مطمئن جواب دے سکتے ہیں ان کو کہ یہ کالا پتھر واقعی جنت سے آیا ہے؟ ہندو یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر ہم پتھر کو پوجتے ہیں تم بھی تو حج کے موقع پر حجرِ اسود کو چومتے ہو، محمد اشرف۔ یہ بہت اچھا سوال ہے کہ کہتے ہیں کہ یہ حجرِ اسود، مسلمان کہتے ہیں کہ مورتی پوجا پتھر کو پوجنا حرام ہے، تو آپ لوگ حجرِ اسود کو پوجتے ہیں، وہ کیوں نہیں حرام ہے؟ اور دوسرا سوال کہ یہ حجرِ اسود انہوں کہتے ہیں کہ شنکر کی مورتی ہم کہتے آسمان سے ہے، یہ کہتے ہیں، اس میں کوئی تاریخ کی بات ہے ہی نہیں، اگر وہ کہتے ہیں تو کیوں نہیں مسلمان بنتے آپ، اگر آپ مانتے شنکر کی مورتی مسلمان بن جاؤ، کون روک رہا آپ کو؟ حکمت کا جواب ہے یہ ہے کہ کوئی، یہ تو خالی پھینکنے کی بات ہے، کوئی بھی کچھ بھی کہہ دیتا ہے مان لینا ضروری نہیں، لیکن حکمت ہے کہ ٹرن دا ٹیبلز اوور، بازی پلٹ لو، اگر آپ کہتے ہیں شنکر کی مورتی اور وہ ہے تو آپ مسلمان کیوں نہیں بن جاتے؟ لیکن یہ حقیقت بات نہیں ہے، حدیث میں آتا ہے کہ پتھر آسمان سے، وہ مانے یا نہ مانے، مین سوال یہ ہے کہ جب اسلام بت پرستی کے خلاف ہے تو ہم حجرِ اسود کو ہم سجدہ کرتے ہیں، ہم حضرت اسود کو بھی پوچھتے، تو آپ اور ہم میں فرق کیا ہے؟ اس کا جواب ہے کہ حجر اسود کعبہ، کوئی بھی مسلمان کعبہ کی عبادت نہیں کرتا ہے، کعبہ کو نہیں پوچھتا ہے، حجر اسود کو نہیں پوچھتا ہے، کعبہ حجر اسود ہمارے لیے قبلہ ہے، قبلہ کے معنی ڈائریکشن، قبلہ ہے، اور ہم مسلمان ہمیشہ کانگریگیشن اکتا میں مانتے ہیں، اور قرآن مجید کی آیت ہے کہ آپ جا بھی ہیں قبلہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھو، سورہ بقرہ کی آیت ہے، مثال کے طور پہ آج اگر ہم کو نماز پڑھنے کا ہے تو ایک شخص کہیں گا کہ ہم پورب کی طرف فیس کریں گے، ایک کہیں گا دکشن کی طرف، ایک کہیں گا نارتھ ساؤتھ ایسٹ ویسٹ، کس طرف ہم دیکھ کے نماز پڑھے، تو اکتا کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے آپ جدھر کدھر بھی ہیں دنیا میں کعبہ کی طرف، حجر اسود کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو، اور مسلمان پہلے لوگ تھے جو جاگرافی ورلڈ میپ ڈرا کیے، علی دروسی 1154 میں ورلڈ میپ ڈرا کیے، اور جب مسلمان ورلڈ میپ ڈرا کرتے تھے تو ساؤتھ پول اوپر تھا اور نارتھ پول نیچے، اور کعبہ الحمدللہ بیچ میں تھا، اس کے بعد ویسٹرنرز یورپین لوگ آئے اور میپ کو الٹا کیے، نارتھ پول ٹاپ ساؤتھ پول ڈاؤن، نارتھ پول اوپر ساؤتھ پول نیچے، لیکن الحمدللہ پھر بھی کعبہ بیچ میں ہے۔ اب جدھر بھی دنیا میں اگر آپ ویسٹرن کنٹری میں تو آپ ایسٹ کو فیس کریں گے، آپ ایسٹرن کنٹری میں
تو ویسٹ کو فیس کریں گے، اب نارتھ میں تو ساؤتھ کو فیس کریں گے، ساؤتھ میں ہیں تو نارتھ کو فیس کریں گے. جب یہاں مجھے نماز پڑھنا ہوتا مجھے پتا نہیں قبلہ کدھر ہے، تو میں یہ نہیں پوچھتا ہوں کہ سورج کہاں ڈوب رہا ہے، کیونکہ سورج کہاں ڈوب رہا ہے ویسٹ میں اور وہاں نماز پڑھوں گا تو لوگ بولیں گے ارے سورج کو پوچھتا ہوں. میں پوچھتا ہوں سورج کیسے نکلتا ہے وہاں سے، اچھا تو الٹے جا کر نماز پڑھتا ہوں میں. حکمت حکمت. تو کعبہ صرف قبلہ ہے، اور ہم جب جا کے طواف کرتے لوگ کہتے ہیں کہ آپ طواف کیوں کرتے ہیں، کیا پوچھتے ہیں، ہم طواف کرتے ہیں کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اللہ کے رسول نے کہا. لیکن حکمت سے جو میں جواب سوچ سکتا ہوں، کیونکہ ہر ایک سرکل، ہر سرکل کا ایک ہی سینٹر ہے، تو ہم جب طواف کرتے ہیں ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ ایک ہی ہے. ہم جب طواف کرتے سرکم ایمبولیشن آن دا کعبہ طواف کرتے ہیں، ہر سرکل کا ایک ہی سینٹر ہے، تو طواف کرتے ہم یہ قبول کرتے کہ اللہ ایک ہی ہے. اور جو جواب جہاں پتھر کو چومنے کی بات ہے، حضرت عمر میں اللہ بھی پلیز وتھ ہم جز اللہ عنہ، جو انہوں نے کہا جو ذکر ہے وہ جواب کافی ہے ایک غیر مسلمان کو جواب دینے کے لیے. اور ذکر ہے صحیح بخاری میں، صحیح بخاری وائم نمبر 2 ان دا بک آف حج چیپٹر نمبر 56، حضرت عمر میں اللہ بھی پلیز وتھ ہم وہ کہتے ہیں کہ یہ کالا پتھر، حجر اسود کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں یہ کالا پتھر مجھے کوئی نقصان بھی نہیں پہنچا سکتا ہے، کوئی فائدہ بھی نہیں پہنچا سکتا ہے، کیونکہ میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چوما اس لیے میں چوم رہا ہوں. یہ کالا پتھر مجھے کوئی فائدہ بھی نہیں پہنچا سکتا ہے، نقصان بھی نہیں پہنچا سکتا ہے. یہ الفاظ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے کافی ہے کہنے کے لیے کہ ہم پتھر کو نہیں پوچھتے. اس کے آگے میں اور ایک جواب دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت، صحابہ کے دور، کئی صحابہ کعبہ پہ چڑھ کے اذان دیتے تھے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی آدمی جو بت پرستی کرتا ہے اپنے بت پہ کبھی چڑھے گا؟ تو یہ دلیل کافی ہے کہ صحابہ حضرت بلال بھی کعبہ پہ چڑھ کے اذان دیتے تھے. تو کوئی بھی بت کو پوچھنے والا بت کے اوپر چڑھے گا نہیں. تو یہ دلیل کافی ہے کہ ہم کعبہ کو نہیں پوچھتے، یہ ہمارا قبلہ ہے، صرف ڈائریکشن ہے. اب ایک لائیو کوشچن کرنے والے سردار یہاں تشریف فرما ہے، میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپنا سوال خود ذاکر صاحب سے کریں. معزز حاضرین جو بھی میرے بھائی بیٹھے ہیں یہاں پہ، اور ڈاکٹر صاحب کو میں آداب عرض کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے کشمیری بھائیوں کی خوش نصیبی ہے کہ ایسی نیک روحیں یہاں آئیں اور ہمیں درس دیں، سچائی سے واقف کرائیں. یہ ہماری خوش قسمتی، کیونکہ روحانیت کی بات جو ہے وہ انسان کے اندر کی جو پرتیں ہیں جس پہ میل جنم جنم کی جمی ہوتی ہے، یہ اجلاس، یہ مبارک دن وہ ہماری گندگی کو صاف کرتے ہیں، اندر کی میل کو صاف کرتے ہیں. اور گرو گرنتھ صاحب کا ایک شبد میں یہاں ضرور عرض کرنا چاہوں گا، کیونکہ گاڈ از ون، کوئی فرق نہیں پڑتا. جب بابا جی مکہ گئے تو وہاں لوگوں نے کہا یہ کوئی پھر دیوانہ فقیر آیا ہے یہاں پہ. وہاں اس وقت یہ سوال نہیں تھا یہ کسی سکھ قوم سے تعلق رکھتا ہے یا کسی اور قوم سے، ان کو تو اس وقت صرف دیکھا گیا ایک فقیر، مستانہ فقیر. اس لیے گاڈ از ون. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خالق خلق، خلق میں خالق وہ اللہ جو ہے، خالق جو ہے ساری دنیا کے لیے اس کی رحمت کی نظر ہے، اس میں ہم بھی ہیں، آپ بھی ہیں، سب ہیں. میں ڈاکٹر صاحب سے صرف دو منٹ، ایک دو منٹ میں بات ختم کرنا چاہتا ہوں. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، بڑے پیار سے خوشی سے میں ایک دن لکھنؤ کے امام باڑے پہنچا تو وہاں پہ میرے کو اتنا پیار آ گیا، اتنی پیاری مسجد شریف بنی ہوئی تھی ماربل میں، وائٹ ماربل میں، تو میرا دل کیا کہ میں اندر جاؤں، کیونکہ میرا جم پل تو آپ لوگوں میں ہے، میں تو پیدا یہاں ہوا ہوں، میں تو کشمیری ہوں، فرسٹ لے آیا میں نے کشمیری، اس کے بعد ساری باتیں ہیں، اس مٹی میں جنم لیا، اس میں مریں گے، کوئی پرواہ نہیں. اتنی عرض میں کرنا چاہتا ہوں کہ نہیں مجھ سے رہا گیا، پیار آیا میرے دل میں، میں نے کہا خدایا میں اندر جاؤں اور میں ذرا دیکھوں اور اپنی روح کو خوش کروں میں دیکھ کے کیا ہے اندر اس کے. وہاں ایک بورڈ لگا تھا کہ نان مسلم از ناٹ الاؤڈ ان دی مسجد. میں صاحب جی سے اتنی عرض کرنا چاہتا ہوں، ڈاکٹر صاحب سے،
کہ مجھے یہ ایکسپلین کر دیں, یہ میرے دل میں بیٹھی تھی بات کہ بھائی یہ نان مسلم جو ہے وہ مسجد میں الاؤ ہے یا نہیں, اگر نہیں ہے تو کیوں. تھینک یو سر. ہمارے بھائی صاحب نے ایک بہت اچھا سوال پوچھا. جنک سنگھ رالی ہوں. جنک سنگھ رالی صاحب ماشاءاللہ بہت اچھا سوال پوچھے, اور ان کے سوال سے ہمیں مسلمان کو بھی انشاءاللہ ہدایت ملے گی. جنک سنگھ رالی صاحب نے سوال کیا کہ وہ چاہتے تھے لکھنؤ میں ایک مسجد میں جائے لیکن وہاں بورڈ لگا تھا کہ نان مسلم آر ناٹ الاؤڈ, غیر مسلمان کو اندر آنے کی اجازت نہیں ہے. یہ پوچھنا چاہتے ایسا کیا اسلام میں ہے اور ہے تو کیوں. غیر مسلمان مسجد میں کہنا کہ غیر مسلمان داخل نہیں ہو سکتے یہ بالکل غلط ہے. عام طور پہ غیر مسلمان مسجد میں آ سکتے ہیں. ہمیں اگر ڈر ہے کہ وہ کچھ دنگا فساد کرے اس ٹائم اسے روکے تو الگ بات ہے, ورنہ غیر مسلمان مسجد میں آ سکتے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود غیر مسلمان کو مسجد میں دعوت دی. آپ کو اگر پتہ ہے نا سورہ اخلاص کے نزول قرآن جو ہے, سورہ اخلاص جب نازل ہوا ان کا ایک بحث چل رہا تھا نصارے کے ساتھ مسجد نبوی کے اندر. وہ نصارے نے پوچھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کون ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کیا جواب دوں, اللہ کی تعریف کیا کروں. تو وہی آتی قل ہو اللہ احد, کہو کہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد, اللہ ابسلوٹ ایٹرنل, لم یلد ولم یولد, وہ نہ کسی کو جنم دیتا ہے نہ کسی سے جنا ہوا ہے. ولم یکن لہ کفوان احد, اور اس کے جیسا کوئی بھی نہیں ہے. تو یہ جو نازل ہوا جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کرسچن لوگ سے بحث کر رہے تھے مسجد نبوی میں, اس ٹائم ان کو پرمیشن تھا. ابھی الحمدللہ کوئی بھی مسجد میں غیر مسلمان جا سکتا ہے, صرف مکہ اور مدینہ میں. اور میں کہوں گا کیوں نہیں, لیکن عام طور پہ مسجد میں غیر مسلمان کو ہمیں دعوت دینا چاہیے. جب کوئی بھی شہر میں ہوتا ہے نا کہ یہ دیکھنے جاؤ, جنتر منتر دیکھو, تاج محل دیکھو, تاج محل دیکھ کے کیا کریں گے, تو مقبرہ ہے. لے کے آنا چاہیے تو مسجد میں, جامع مسجد میں ہمیں غیر مسلمان کو لے کے جانا چاہیے. ہاں احترام کے ساتھ, بغیر کوئی آ رہا ہے تو ایسا نہیں کہ آدھی چڈی میں آؤ, بولنا چاہیے بھائی ٹھیک ہے صحیح طریقے سے آؤ. لیکن دیکھنا چاہیے, لوگ سمجھتے ہیں غیر مسلمان چرچ میں جاؤ تو بدھ ہے عیسیٰ علیہ السلام کی, مندر میں جاؤ تو مورتی ہے. تو لوگ سمجھتے ہیں اللہ بھی کوئی مورتی ہے کیا. جب آتے غیر مسلمان سوچتے یہ مسجد تو پوری خالی, اور ڈھونڈتے تو میں پوچھتا کیا ڈھونڈتے آپ, وہ مورتی کدھر ہے, بولا کس کی مورتی. تو مسجد میں داخل ہوئے گے تو پتہ چلے گا نا کہ ہم مورتی پوجا نہیں کرتے. مسجد میں سے آنے سے روکیں گے تو کیسا آپ دعوت دیں گے انہیں. تو غیر مسلمان لوگ بھی مسجد میں آ سکتے. اور ایک حدیث ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پہ, ایک غیر مسلمان آ کے مسجد میں استغفر اللہ وہ پیشاب کرتا ہے. صحابہ آستیش میں آ کے بہت گرم ہوتے اور اسے مارنے جاتے تو اپنے نبی انہیں روک لیتے چپ چاپ, بولتے ہندو. اس کے جانے کے بعد صحابہ سے کہتے کہ صاف کر لو. مسجد میں آ کے پیشاب کرتے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہیں کہتے, یہ ان کی حکمت تھی. اور وہ جانے کے بعد بولتے وہ جگہ کو صاف کرو, یہ اپنے رسول اور ہم مسلمان کہاں سے انہیں ملتا ہے پتہ نہیں. نان مسلم ناٹ الاؤڈ, خواتین ناٹ الاؤڈ. تو مجھے کہنا چاہیے کہ غیر مسلمان آ سکتے, لیکن ایک سوال یہ بھی ہے کہ حرم میں, حرمین قرآن کی آیت ہے کہ اس وقت کے بعد مسجد حرمین, مسجد مکہ اور مدینہ میں غیر مسلمان نہیں آ سکتے. کیوں؟ کیونکہ ہم جو کہتے ہیں ہر جگہ کا, ہر ملک کا کوئی ایریا ہوتا ہے, انہوں نے کینٹونمنٹ ایریا, کینٹونمنٹ ایریا ملٹری ایریا ہے نا, ملٹری بیس. اور یہ اس ملٹری بیس میں صرف وہ لوگ جا سکتے جو دیش کی حفاظت کرتے ہیں, ملٹری لوگ. میں کہوں گا کہ میں سٹیزن ہوں, میں انڈیا کا ناگرک ہوں, میں ملٹری بیس میں جانا چاہتا ہوں, بولتے نہیں الاؤڈ نہیں. خالی جو لوگ, بھلے میں سٹیزن ہوں, میں انڈین ہوں, لیکن ملٹری بیس میں نہیں جا سکتا ہوں, صرف وہ لوگ جو دیش کی رکشا کرتے ہیں وہ لوگ الاؤڈ ہے. اسی طریقے سے ہمارے حرمین مکہ اور مدینہ ہمارا امن کی جگہ ہے, میں وہاں صرف وہ لوگ جا سکتے ہیں جو اسلام کے لیے مر مٹنے کو تیار ہے. یہ پہلی وجہ ہے. دوسری وجہ, ہر کنٹری میں آپ کو داخل ہونے کے پہلے ویزا کی ضرورت ہے. ویزا
اگر مجھے امریکہ جانے کا تو ویزا چاہیے، سنگاپور جانے کا ویزا چاہیے، اور ویزا ملنے کے پہلے کئی ممالک میں شرطیں لگی ہے. مثال کے طور پہ سنگاپور جب میں گیا تھا پہلی بار، وہاں لکھا تھا ڈیتھ ٹو ڈرگ ٹریفکرز، اگر آپ ڈرگز لیتے پکڑے گئے آپ کو قتل. میں کہوں گا نہیں قتل، اچھی سزا نہیں. آپ کو اگر سنگاپور میں آنے کا ہے رول فالو کرنے کا ہے، ورنہ سنگاپور میں مت آؤ. اگر مجھے کوئی بھی ملک میں جانے کا ہے مجھے ویزا چاہیے، اور ویزا کے کچھ شرائط ہوتے ہیں. اگر آپ شرط پورا کریں گے تو آپ کو داخل ہونے کا اجازت ہے، نہیں پورا کریں گے تو نہیں اجازت. مکہ اور مدینہ جانے کی شرط ویزا ہے. آپ اپنے زبان سے کہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ ایک ہے، اس کے علاوہ کسی کی پوجا نہیں کرنا چاہیے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری نبی. اگر آپ یہ کہیں گے تو کوئی بھی مسلمان آپ کو روک نہیں سکتا. آج کل کشمیر میں مرزائی قادیانی لوگ بہت پھیل رہے ہیں، ان کے بارے میں تمام مسلمانوں کو آگاہ کیجئے کہ یہ سچے مسلمان ہیں یا جھوٹے، ان سے مسلمان کیسے بچ سکتے ہیں. عبدالعزیز صفدر صاحب، سوال ہے کہ کئی قادیانی لوگ ہیں کشمیر میں بھی ہے کہہ رہے، کیا وہ سچے مسلمان ہیں؟ مسلمان کو ان کے بارے میں کہیے. اور یہ ہم جانتے ہیں کہ کوئی بھی جو انکار کرتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی نہیں ہے، کوئی بھی انکار کرتا ہے کہ آخری نبی نہیں ہے، تو کفر میں آ جاتے ہیں. تو کئی علماء کا فتویٰ ہے کہ یہ لوگ اسلام کے دائرے کے باہر ہیں. باقی کوئی بھی آپ چیز کرو، اللہ میں مانتے، اللہ کے رسول میں مانتے ہیں، باقی نبی ہے، تو پھر اسلام کے دائرے میں ہیں. بھلے صحیح راستے پہ نہیں ہوں گے تو بھی اسلام کے دائرے میں ہیں. تو قرآن مجید میں صاف الفاظ میں کہا گیا ہے، سورہ احزاب میں سورہ نمبر 33 آیت نمبر 40 میں، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے والد نہیں ہیں، اور وہ اللہ کے رسول ہیں، اور وہ خاتم النبی ہیں. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولاخر رسول اللہ و خاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگ کے کوئی بھی والد نہیں ہیں، وہ اللہ کے رسول ہے اور خاتم النبی ہیں، اور اللہ سب جاننے والا ہے. یہاں قادیانی لوگ کہتے کہ نبی اور رسول کا ترجمہ الٹا کرتے ہیں. وہ کہتے ہم جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں. وہ کہتے نبی وہ ہے جس کو پیغام دی گئے، تو آخری نبی ہے لیکن آخری رسول نہیں ہے. وہ معنی کو الٹا کرتے. کوئی بھی جو عربی یا اردو بھی جانتا ہے، رسول کے معنی جس کو رسالت دی گئی ہے، تو نبی کے وہ معنی ہیں جو عام پیغمبر ہے، اور بہت سے پیغمبر آئے. نبی مطلب عام پیغمبر، رسول وہ جو نبی ہونے کے باوجود ان کے اوپر ایک وحی نازل ہوئی، ان نے کوئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف ایک رسالت بھی لے کے آئے. تو ہر رسول نبی ہونا ضروری ہے، لیکن ہر نبی رسول ہونا ضروری نہیں. جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہے، اور پھر کہتے ہو خاتم النبی نے، مطلب اس کے بعد کوئی بھی نبی نہیں آئے گا، اس کا مطلب اس کے بعد نبی بھی نہیں آئے گا اور رسول بھی نہیں آئے گا. اگر میں کہوں گا کہ یہ آدمی گریجویٹ ہے، بی اے ہے، لیکن اس کے بعد کوئی بھی 10th اسٹینڈرڈ بھی نہیں پاس کرے گا، تو یہ 10th اسٹینڈرڈ میں پاس کرے گا مطلب گریجویٹ بھی نہیں ہوئے گا، ایم اے بھی نہیں ہوئے گا. تو قرآن میں صاف الفاظ میں اللہ تعالیٰ فرماتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے اور آخری رسول بھی ہے، لیکن یہ لوگ کہتے ہیں مرزا غلام قادیان وہ بھی ایک نبی ہے، ان کے اوپر رسالت نہیں لیکن وہ بھی نبی ہے. تو جو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی اور رسول ہونے سے انکار کرتا ہے تو وہ اسلام کے دائرے کے باہر ہے. اور ایک قادیانی لوگ، جیسے میں کہہ رہا تھا پہلے بھی، یہ میڈیا جو غیر مسلمان کا میڈیا ہے، اسلام کے خلاف ہے، ہمارے مسلمان کا ایک بھی میڈیا نہیں، افسوس کی بات ہے. لیکن یہ قادیانی لوگ کا ٹیلی ویژن سیٹلائٹ چینل ہے 24 گھنٹہ، نام ہے ایم ٹی وی، مسلم ٹی وی اے احمدیہ. اور ان لوگ کچھ چند قرآن کے آیت کی تلاوت کر کے مسلمان کو بہکاتے، جس طریقے سے میں نے کہا عیسائی لوگ، پانچ سوال میں نے کیا، بہت سے سوال ہے، یہ پانچ سوال کا جواب نہیں، اسی طریقے سے یہ احمدی لوگ، یہ قادیانی لوگ کچھ چند قرآن کی آیت لیتے، حدیث لیتے، اور جو عام مسلمان کے پاس علم نہیں انہیں گمراہ کرتے ہیں. ہمیں ان کے بارے میں علم ہونا چاہیے، اور ایسے لوگ کو ہم جا کے ان سے دعوت دینا چاہیے، ہم میں سے گرو ہونا چاہیے جو اسپیشلائز ہو کچھ کرسچینٹی میں، کچھ ہندوازم میں، کچھ قادیانیزم میں، تو کہ ہم انہیں صحیح راہ اور دین الحق کی طرف بلائیں.
آخری سوال ہے، یہ دراصل دو سوال ہیں. اگر دادا زندہ ہو اور باپ کی موت ہو جائے تو لڑکا یا لڑکی وراثت سے محروم کیوں ہو جاتی ہے؟ دوسرا سوال، پلیز ڈیفائن دا ٹو کنٹراڈکٹری کنسیپٹس ڈیرائیوڈ فرام دا ٹو ورسز آف ہولی قرآن، خلق الانسان من صلصال، خلق الانسان من علق. ڈز دا فرسٹ ورس ریپرزینٹ دا تھیوری آف اسپیشل اوکیزن کریشن اینڈ سیکنڈ دا ایولیوشن آف مین ان دا یونیورس؟ راجا بشیر، ایم بی بی ایس اسٹوڈنٹ. پہلا سوال کہ دادا زندہ ہے، ماں باپ مر جائیں گے تو پوتا پوتی یا گرینڈ سن لوگ کو کیوں وراثت کے باہر ہوئیں گا؟ اس کے لیے الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالی نے کہا ہے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 11 اور 12 میں کس کے کس کے حصے کتنے ہوتے ہیں. آپ کے بچوں میں سے لڑکا ہے تو اس کو لڑکی سے ڈبل ملے گا، یہ قرآن کی آیت ہے. صرف لڑکی ہے دو یا دو سے زیادہ تو ٹو تھرڈ ملے گا، صرف ایک ہے تو آدھا ملے گا. اس کے بعد آپ کے والدین میں سے آپ کے والد اور والدہ کو دونوں کو 1/6 ایک چھٹا حصہ ملے گا اگر آپ کے بچے ہیں. اگر بچے نہیں ہیں تو والدہ کو ملے گا ایک تیسرا حصہ. اور آگے آیت آتی ہے سورہ نساء کی سورہ نمبر 4 آیت نمبر 12 میں، آپ جو آپ کے بیوی کے چھوڑتے آپ کے مرنے کے بعد اگر آپ کے بچے ہیں تو بیوی کو ملے گا 1/8، اگر بچے نہیں تو 1/4. آپ کی بیوی اگر مریں گی تو آپ کو ملے گا، اگر بچے ہیں تو آپ کو ملے گا 1/4، اور بچے نہیں تو 1/2. یہ سب قرآن کی آیت ہے. یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہمارے مالک ہیں کائنات کے، وہ الحمدللہ جو بھی حصہ کیے وہ بیسٹ ہے. اور اس کے اوپر میں نے ٹاک بھی دیا ہوا ہے. تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ اگر دادا اگر زندہ ہے اور بیٹے مر گئے ہیں تو ڈائریکٹ گرینڈ سن گرینڈ چلڈرن کے لیے نہیں، لیکن اسلام میں ایک آپشن ہے کہ 1/3 وہ ول کر سکتے، ایک تیسرا حصہ وہ شخص اپنی جائیداد میں سے جو لوگ کا حصہ مینشن نہیں ہے ان کو کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ میرا ایک اچھا دوست ہے، بہت قریب دوست ہے، بہت میری مدد کیا ہے، لیکن میں ساری جائیداد اس کو دے نہیں سکتا ہوں، میکسیمم 1/3، اور باقی حصے کا بٹوارا ہوئے گا جس طریقے سے قرآن مجید میں ذکر ہے. تو اسی طریقے سے وہ دادا اگر چاہتا ہے کہ ان کے نواسے کو ملے تو اسلام میں اس میں ہے کہ 1/3 میکسیمم، اس سے کم بھی کر سکتا ہے کہ گرینڈ چلڈرن کے لیے اگر وہ چاہتا ہے کہ ملنا چاہے دے سکتا ہے، اسلام میں بھی اس کی ذات ہے. لیکن عام طور سے ان کو نارمل اس میں حصہ نہیں ملتا ہے، وہ صرف جو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قرآن اور حدیث میں ان کو ہی صرف ملتا ہے. پلیز ڈیفائن دا ٹو کانٹرڈکٹری کانسیپٹ ڈیرائیو فرام دا ٹو ورسز آف دا ہولی قرآن، خلق الانسان من صلصال. اس کی معنی ہے کہ ہم نے انسان کو ڈرائی سینڈ مٹی سے بنایا ہے. ڈز دا فرسٹ ورس ریپرزینٹ دا تھیوری آف اسپیشل کریشن اینڈ سیکنڈ دا ایولیوشن مین ان دا یونیورس، خلق الانسان من علق. یہ کہہ رہے تھے کہ قرآن میں جو ذکر ہے کہ ہم نے انسان کو مٹی سے بنایا ہے اور انسان کو ہم نے علق سے بنایا ہے، تو یہ دو چیز کیا الگ ہے؟ کیا کانٹرڈکٹری ہے؟ جب قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ ہم نے انسان کو مٹی سے بنایا ہے، وہ قرآن مجید میں سورہ حج کی بھی آیت ہے سورہ نمبر 22 آیت نمبر 5 میں کہ مٹی سے بنایا. آج سائنس کہتی ہے کہ جو کوئی ایلیمنٹس ہمارے جسم میں ہیں وہ چھوٹی یا بڑی تعداد میں مٹی میں بھی موجود ہے. تو سائنس نے تسلیم کرتی ہے کہ یہ کہنا کہ مٹی سے بنے بالکل صحیح ہے. اسی لیے ہمارے انتقال ہونے کے بعد ہمیں دفنائی دیا جاتا ہے، ہم مٹی سے آتے ہیں مٹی پہ جائیں گے. تو یہ کہنا کہ ہم مٹی سے سائنٹیفکلی کریکٹ ہے. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ کہتے ایون سورہ اکرا میں سورہ 96 ورس نمبر 1 اینڈ 2، اکرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، کہ ہم نے انسان کو الگ سے بنایا ہے. الگ کے معنی خون کا لوترا، الگ کے معنی یہ بھی ہوتے کہ لیچ لائک سبسٹنس، لیچ جیسے چیز. اور سائنس یہ تسلیم کرتی ہے کیا پہلے جب بچہ پیدا ہوتا ہے ایک دم انیشیل سٹیجز میں، آپ جب بچے کا شکل مائکروسکوپ میں دیکھیں گے ایمبریو کی شکل، وہ لیچ جیسی ہے. تو دونوں صحیح ہے، یہ کانٹرڈکٹری نہیں ہے. اگر آپ کہیں گے ایک جگہ لکھا گیا ہے کہ الکا سے بنایا گیا ہے، ایک جگہ مٹی سے، تیسری جگہ قرآن میں لکھ لیا کہ پانی سے بنایا انسان کو، سورہ فرقان میں سورہ نمبر 25 آیت نمبر 54، اس کا مطلب نہیں کہ کانٹرڈکشن. آج سائنس یہ بھی تسلیم کرتی ہے کہ انسان پانی سے بنایا گیا ہے. اگر میں کہوں گا کہ چائے بنانے کے لیے پانی کی ضرورت ہے، دوسرے بار میں کہوں گا چائے بنانے کے لیے چائے کی پتی کی ضرورت ہے،
تیسرے بار کہوں گا کہ شکر کی ضرورت ہے, اس کا مطلب نہیں کہ اختلاف ہے, کانٹرڈکشن نہیں, کانٹرا ڈسٹنکشن ہے. مطلب چائے کے لیے پانی کی بھی ضرورت ہے, چائے کی پتی کی بھی ضرورت ہے, اگر میٹھی چائے چاہیے تو شکر کی بھی ضرورت ہے. تو اسی طریقے سے انسان کو وجود میں لانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا انہیں مٹی سے بھی بنایا ہے, پانی سے بھی اور الکا سے بھی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہرحال شکریہ آپ کا, اگر اور بھی سوالات ہوتے لیکن موقع نہیں ہمارے پاس, لے ہم نے اس کو کنکلوڈ کیا ورنہ ہزاروں سوال آئے تھے. اب صدر صاحب فرمائیں گے کچھ. السلام علیکم. بہت پنہ طرف جمعیت اہل حدیث کی طرف پنہ کارکنن ہند طرف تھی سارے ہند زبردست شکریہ ادا کران. یہ یوت نزدیک مے گو انڈسپلن کریٹ کرن. وچھو مے ون ادی تھی مے ڈاکٹر صاحبس وعدہ کورمت یہ قوم اصل ڈسپلن, مگر اس اگر یمہ طریقے انڈسپلن مظاہر کرو سہ سٹھا مشکل ہے. تان دپس ڈاکٹر صاحبس مہ ولو, اگر امہ طریقے انڈسپلن محبت گو پوزی, مگر اگر محبت اندر رات آوک اکس جائیں محبت تمو نیو یہ اتھے کٹ مانی کر تو دپان یہ کت سا محبت کورشر ڈاکٹر صاحب سنس تو بعد خان تکلیف سا واتن. بس انتہائی شکر گزار تہد اللہ تعالیٰ واتن یہ امہ دور سے فائدہ. بس شکر گزار آئی کی ناٹ ایکسپریس مائی تھینکس ان ورڈس تمن سارے ہند یمو یت اندر اہس تعاون کور, بالخصوص حکومتی ادارو, پولیسن, ریڈیو کشمیر, دور درشن, یتک ساری میڈیا پریسن اخبار والو اور جمعیت کیو کارکنو اور باقی یت ادار میونسپلٹی, واٹر ورکس یا الیکٹرک ڈپارٹمنٹ, تمام صبح انتہائی شکر گزار ادا کر. Down the ages past, Allah sent his messengers to deliver humankind from darkness to light. That's also the ongoing mission of Islamic Research Foundation or IRF, spreading the truth of Allah's final message to mankind. Founded in 1991, IRF today offers some of the best services and facilities in the world for presenting an understanding of Islam in an objective and scientific way. Its programs are primarily focused on correcting misconceptions and promoting understanding of Islam. IRF also imparts Dawah training to Da'is to aptly convey the message of Islam. Dr. Zakir Naik, President of IRF, reaching out across countries worldwide, from America to Europe to Africa to Asia to Australia, strives to clarify Islamic viewpoints. He dispels the many media myths and anti-Islamic prejudices propagated the world over by anti-Islamic forces. IRF today is creating a change in the hearts and minds of millions of Muslims and non-Muslims worldwide towards a proper understanding and respect for Islam. Have a question or doubt about Islam and its teachings? Now you know, one of the best resource centers to get convincing answers from is Islamic Research Foundation, Mumbai, India. For more information, log on to our website www.irf.net.